بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال عز وجل في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها بث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اما بعد تمام تعریفیں اس اللہ عز و جل کے لائق و زیبا ہے جو تمام جہانوں کا بنانے والا اور اسے پالنے والا ہے اور درود و سلام اس کے آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ الحمدللہ ہم تمام یہیں اس ہفتے واری درس قرآن کے لیے جمع ہوئے ہیں۔ انشاءاللہ عزیز اس مختصر سے وقت میں آپ تمام کے سامنے ایک جو ہے بہت ہی اہم عنوان پر روشنی ڈالنے کی کوشش کروں گا۔ جیسے کہ ہم سب جانتے ہیں کہ رمضان کا مہینہ قریب آنے والا ہے اور عن قریب جو ہے یہ مہینے سے ہم گزرنے والے ہیں، اور جو ہے ہم جانتے ہیں کہ یہ مہینہ کس قدر اہمیت کا حامل ہے۔ یہ وہ مہینہ ہے جو نزول قرآن کا مہینہ ہے، یہ وہ مہینہ ہے جو برکتوں کا اور رحمتوں کا مہینہ ہے، یہ وہ مہینہ ہے جس میں انسان اعتکاف کرتا ہے، یہ وہ مہینہ ہے جس میں اللہ رب العزت نے ایک ایسی رات رکھی ہے جو ہزار مہینوں سے افضل ہے، جسے شب قدر کہتے ہیں، یہ وہ مہینہ ہے جو ہمیں صبر سکھاتا ہے، یہ وہ مہینہ ہے ہمیں جو خرچ کرنا سکھاتا ہے، لوگوں کے ساتھ حسن سلوک کرنا سکھاتا ہے، یہ وہ مہینہ جس کے اندر ہم روزے رکھتے ہیں اور اپنے رب کو جو ہے راضی کرتے ہیں اور تلاوت قرآن کرتے ہیں، رات میں قیام کرتے ہیں اور اس کے ذریعے اپنے پچھلے تمام گناہ معاف کروا لیتے ہیں۔ تو گویا ایک ایسا مہینہ ہم پر سایہ فگن، جس کو ہم کہیں گے کہ ایسا مہینہ ہم پر اوور شیڈو کرنے والا ہے، آنے والا ہے، جو مہینہ بہت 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 زیادہ خصوصیتوں کا حامل ہے۔ اس کے فضائل اگر جاننا ہے تو اس کے اوپر جو ہے میرا ایک بہت تفصیلی عنوان ہے جو کہ تقریباً قوم 4 گھنٹے پر جو ہے مشتمل ہے، جو رمضان کے فضائل، آپ ضرور اس کو دیکھیں۔ بہرحال اس مہینے کی کئی فضیلتوں کے اندر یہ فضیلت بھی ہے کہ اللہ رب العزت نے اس مہینے کو ذکر اذکار کا مہینہ بھی بنایا، اور اس مہینے کی سب سے بڑی خصوصیت جو ہے وہ یہ ہے کہ یہ وہ مہینہ ہے جو ہمیں جہنم سے آزادی دلا سکتا ہے، اور یہ وہ مہینہ ہے جس میں اچھے اعمال کر کے ہم جنت میں داخلہ حاصل کر سکتے ہیں۔ یہاں تک بہرحال اس مہینے کی جو ہے بڑی ہی فضیلت، اور بالخصوص اس مہینے کے آخری عشرے کی فضیلت اور زیادہ ہے، اس لیے کہ اس میں شب قدر ہو سکتی ہے، اس کی تاخراتوں میں سے کوئی ایک رات شب قدر ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس آخری عشرے کو اعتکاف میں جو ہے گزارتے اور اعتکاف کے ذریعے اپنے رب سے تعلق قائم کرتے اور جو ہے اللہ سے خوب توبہ اور استغفار کرتے، اللہ کا ذکر کرتے، دنیا سے علیحدگی اختیار کر لیتے، اور اسی طرح شب قدر کو بھی اسی میں جو ہے آخری عشرے میں اعتکاف کے ذریعے آپ جو تلاش کرتے۔ اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت موقعدہ رہی کہ آپ نے ساری زندگی رمضان کے آخری عشرے کا، آخری 10 دن کا اعتکاف کیا، اور جس سال آپ نے وفات پائی اس سال آپ نے 20 دن کا اعتکاف کیا، اور ایک بار آپ کسی وجہ سے اعتکاف نہیں کر پائے تو آپ نے اس اعتکاف کو شوال میں کیا۔ مطلب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آخری عشرے کے اعتکاف کو، رمضان کے اعتکاف کو کتنا اہمیت دیتے کہ آپ اس کو پورا زندگی کرتے رہے، سنت موقعدہ ہی۔ اس کے علاوہ آپ آخری جب آپ کا سال تھا، اس سال جس سال آپ نے وفات پائی پھر رمضان نہ پایا، اس سال 20 دنوں کا کیا، اور ایک مرتبہ آپ نہیں کر پائے کسی وجہ سے تو آپ نے اس کو بعد میں شوال میں دہرایا۔ میں سمجھتا ہوں اس سے پتہ چلتا ہے اس چیز کی اہمیت۔ تو آج کا میرا عنوان اعتکاف کے اوپر، چونکہ اب رمضان ہے، بہت سارے لوگ آخری عشرے میں اعتکاف کرنا چاہتے ہیں، اور بہت کثرت سے لوگ سوالات کرتے ہیں اعتکاف کیسا کرے، کیسے داخل ہو، کتنے دن بیٹھے، کہاں سے شروع ہو، کہاں ختم ہو، کیا کرنا چاہیے، کیا نہیں کرنا چاہیے، کس مسجد میں بیٹھے، مرد ہو تو کیسا کرے، عورت ہو تو کیسا کرے، کیا یہ درست ہے، اس میں بات چیت، بہت سارے سوالات لوگ کرتے ہیں۔ تو میں نے سوچا بہت زیادہ بہتر ہوں گا کہ عنوان کی شکل دے دوں
تاکہ جو سوالات ہیں وہ سوالات کے جواب بھی آ جائیں اور جو ہے میرے علم میں بھی اور سامعین کے علم میں بھی اضافہ ہو جائے۔ ٹھیک، تو بہرحال تو اعتکاف کے تعلق سے میں رکھنے والا ہوں۔ تو اعتکاف کی اہمیت دیکھی کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ساری زندگی کرتے رہے، آخری زندگی کے آخری رمضان نے 20 دن کیا، ایک بار نہ کر پائے تو آپ نے شوال میں مطلب رمضان کے بعد والے مہینے میں اس کو دہرایا، مطلب اس کو کیا، اس سے اس کی اہمیت پتہ چل جاتی ہے۔ اور کیوں نہ ہو، آخری عشرے کی جو اہمیت اتنی زیادہ ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا آخری عشرے میں اعتکاف کرنے کی ایک حکمت یہ بھی جو علماء لکھتے ہیں وہ یہ ہو سکتی ہے کہ اس میں لیلۃ القدر آتی ہے اور لیلۃ القدر 1000 مہینوں سے افضل ہے، تو اس سے بہتر کیا طریقہ ہو سکتا ہے کہ لیلۃ القدر بھی مل جائے اور بندہ اعتکاف میں ہو، مطلب مکمل طور سے دنیا سے منہ موڑے ہوئے ہو اور ایک جگہ اپنے آپ کو سمٹ کر اللہ کے ذکر کے لیے اس نے جمع کر لیا ہو، اور اللہ کے ذکر اور دین کے علاوہ وہ نہ کچھ بولتا ہے نہ کچھ کام کرتا ہے، یاد رکھیں۔ اور کتنا افضل ہے نا کہ آخری عشرہ بھی پا لیا، اعتکاف بھی ہوا اور قدر بھی پالی، شب قدر کو بھی حاصل کر لیا۔ اسی لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، علماء لکھتے ہیں حکمت یہ بھی ہے کہ لیلۃ القدر پانے کے لیے جو ہے، کیوں تو آخری عشرہ ہے، بہت اہم عشرہ ہے اور اس میں لیلۃ القدر بھی آتی ہے، اعتکاف سے بہترین بہرحال کوئی ذریعہ اس کو حاصل کرنے کا نہیں ہو سکتا۔ اسی طرح جو ہے لیلۃ القدر کو تلاش کرنے کا یہ بہرحال بہترین ایک ذریعہ بھی ہے۔ اور اعتکاف ایک ایسی چیز ہے، اعتکاف کے ذریعے ایک بندہ دنیا سے منہ موڑ کر، دنیا داری سے منہ موڑ کر اور بزنس اور تجارت کو ترک کر کے آخری عشرے میں جو بہرحال آج کل کا ماحول ہے، خرید و فروخت، بزنس اور تمام بہرحال دنیا داری سمجھتی ہے۔ رمضان شروع ہوتا ہے، پہلا عشرہ کم دنیا داری نظر آتی ہے، دوسرا عشرہ دنیا داری بڑھ جاتی ہے، اور تیسرا عشرہ تو ایسا لگتا ہے پورا دنیا داری کے لیے۔ تیسرے عشرے میں کپڑے خریدنا ہے، تیسرے عشرے کے اندر جو ہے مینا بازار لگنے والا ہے، تیسرے عشرے کے اندر ساری راتوں میں کیا کھائیں گے اس کو ہم کو باہر جا کر طے کرنا ہے ہوٹلوں کے لیے، تیسرے عشرے کے اندر ہم کو مغزیات کہاں سے آئیں گے، رات رات بیٹھ کر عورتوں کو مغزیات کو چھلنا ہے، بنانا ہے، تلنا ہے، یہ سب کے لیے تیسرا عشرہ ہے۔ تو گویا جیسا جیسا رمضان اپنے آب اور تاب کو، اپنے ہائٹس کو پہنچتا ہے، ویسے ویسے ہم لوگ عمل کے اعتبار سے کمزوری کی طرف بڑھتے جاتے ہیں۔ ہونا تو یہ چاہیے تھا جیسے جیسے رمضان اپنے تاب کو پکڑ رہا ہے، اپنے آخر کی طرف جا رہا ہے، اور کیوں نہ ہو، کسی بھی چیز کے خاتمے پہ آدمی کو زیادہ غم ہوتا ہے نا، یا زیادہ لگاؤ ہوتا ہے۔ زیادہ تو چھوڑیے، آپ ایک مہینے کا رمضان، چھوٹا سا ایک سفر کر رہے ہیں آپ، اورنگ آباد سے نکل کر کسی شہر پہ آپ جا رہے ہیں، تو جب وہ شہر پہ پہنچنے سے پہلے جس کے ساتھ آپ بیٹھے ہیں گو اس سے آپ نے ایک بار بھی بات نہیں کی پورے سفر میں، تو بھی اترتے وقت تھوڑا سا کچھ نہ کچھ آپ بولتے ہیں میں اتر رہا ہوں یہاں، حالانکہ نہ اس سے پوچھ کے آپ کو چڑھنا ہے نہ اس کو بول کے اترنا ہے آپ کو، لیکن ایک لگاؤ ہو جاتا ہے صرف بیٹھ کر دیکھنے کو ایک دوسرے سے۔ تو رمضان اب خاتمے کی طرف ہے اور ہم لوگ دنیا داری کے بالکل عروج پر ہوتے ہیں، گھر کی صاف صفائیاں ہیں، گھر دھل رہے ہیں، صوفوں کے کور بدلے جا رہے ہیں، دیواروں کو رونق اور رنگت کی جا رہی ہے اور صاف صفائی ہو رہی ہے، اور عید کے لیے کیا بنے گا پلاننگ ہو رہی ہے، لیکن وہ مہینہ جس کو گزارنا ہے جیسے جس کے بعد عید آتی ہے اس کو ویسے نہیں گزارے تو عید کا کیا معنی رہا؟ عید تو اس کی نہیں جس نے کھایا پیا اور خوب اوڑا اور خوب پہنا، عید تو اس کی جس نے تقوی اختیار کیا، اللہ سے گناہوں کی معافی مانگی اس مہینے کے اندر اور اپنے لیے مغفرت جو اللہ سے طلب کی اور جنت کا جو ہے راستہ اپنے لیے بنا لیا، یہ اصل بات ہے۔ بہرحال تو ہم جو ہے دیکھتے ہیں کہ ہم اعتکاف جب کرتے ہیں تو مکمل دنیا داری کو چھوڑ دیتے ہیں اور مسجد میں ایک کونا پکڑ لیتے ہیں، اللہ سے اپنا تعلق قائم کرتے ہیں۔ اور اعتکاف کے تعلق سے میں یہ بات کہوں گا، اعتکاف اللہ کی طرف رغبت اور اس سے محبت، اس سے تعلق اور اس پر توکل کا سب سے بہترین ذریعہ ہے۔ اعتکاف یہ ایک ایسی عبادت ہے جو اللہ کی طرف رغبت، محبت، تعلق اور اس پہ توکل کا سب سے بہترین ذریعہ ہے۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم اعتکاف کریں۔ اعتکاف کرنے سے جو ہمارا دل ہے جو کالا ہوتا جاتا ہے، سیاہ ہوتا جاتا ہے، بلیک ہوتا جاتا ہے گناہوں اور معصیتوں سے، اعتکاف بہترین ذریعہ ہے کہ سیاہ اور کالے دل کو قلب سلیم ہم بنا لیں، ایسا دل جو رب کے سامنے جھکتا۔ اعتکاف بڑا بہترین ذریعہ ہے، یہ کوئی معمولی عبادت نہیں ہے، یہ بہت اہم عبادت ہے۔ بندہ سب کچھ ترک کر کے اپنے رب کے لیے ایک کونا پکڑ لیتا ہے اور دنیا کو تمام چیزوں کو چھوڑ دیتا ہے، رب سے توبہ کرتا ہے، ذکر اذکار کرتا ہے، تلاوت قرآن کرتا ہے، قیام کرتا ہے راتوں میں، روزے کی حالت میں ہوتا ہے، ظاہر سی بات رمضان میں کر رہا ہے، روزے کی حالت میں ہوتا ہے، اسی طرح جو ہے وہ اپنے رب سے گہرا تعلق قائم کرتا ہے، محبت وہ کرتا ہے، عاجزی کرتا ہے، آہو بکا روتا ہے اپنے رب کے سامنے، معافی مانگتا ہے، گڑ گڑاتا ہے، اور بہت سارے ایسے عمل کر پاتا ہے جو عموماً گھر میں رہتے ہوئے نہیں ہو پاتے، اس لیے اعتکاف کو مسجد میں کرنے کا حکم دیا گیا۔ ٹھیک ہے، تو یہ بڑا بہترین ذریعہ ہے۔ اب آئیے
اعتکاف کے تعلق سے چند باتیں آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کرتا ہوں. اعتکاف کے تعلق سے، اس کے فضائل کے تعلق سے بہت زیادہ باتیں جو ہے میرے پاس موجود نہیں ہیں، اس لیے کہ اعتکاف کے فضائل کے تعلق سے جو باتیں اکثر لکھی گئی ہیں وہ تقریباً قوم میں ضعیف ہے. ہاں، یہ الگ بات ہے مسجد میں بیٹھنے کے فضائل اور تمام چیزیں ہیں جو کہ اعتکاف میں انسان مسجد میں ہوتا ہے، روزے کی حالت میں بھی ہوتا ہے، ٹھیک ہے، لیکن خاص طور سے جو باتیں اعتکاف کرنے سے اتنے دن سے یہ ہوتا ہے فلاں، اکثر اور بیشتر روایت تمام کتاب تقریباً ضعیف ہے، یہ موضوع ہے. اس لیے میں جو ہے فضائل میں بہت زیادہ باتیں نہیں رکھ پاؤں گا، لیکن یہی کیا کافی نہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ساری زندگی اس کو کیا، اس کے فضائل میں بیان کرنے کے لیے. فضائل عموماً کہتے ہیں اسپیشلی کسی چیز کے تعلق سے اس کے فائدے کیا ہوتے ہیں، لیکن چونکہ وہ نہیں ہے، لیکن یہ بھی کافی ہے کہ اللہ کے رسول نے ساری زندگی کیا، یہ اس کی اہمیت کے لیے اور اس کے فضائل کے لیے میں سمجھتا ہوں کافی ہے. بہرحال اب آئیے اعتکاف کا معنی کیا ہوتا ہے وہ دیکھتے ہیں. تو اعتکاف کا معنی ہوتا ہے ٹھہر جانا اور رک جانا، ٹھیک ہے. اعتکاف کا معنی ہوتا ہے لسان العرب کے اعتبار سے، عربوں کی زبان اور ایک ڈکشنری کے اعتبار سے، ٹھہر جانا یا رک جانا. مطلب ایک انسان دنیا کے کاروبار کرتا ہے لیکن اعتکاف میں بیٹھتا سب چیزوں سے اور جگہ پہ بھی ایک ٹھہر جاتا ہے اور ساری چیزوں کو بھی چھوڑ دیتا ہے. تو ٹھہر جانا، رک جانا. یا دوسرا معنی ہے کسی چیز کو اپنے لیے لازم کر لینا اپنے نفس پر، ٹھیک ہے، اور اپنے آپ کو اس چیز کے لیے قید کر لینا، کسی چیز کو اپنے نفس پر لازم کر لینا کہ یہ کام میں کروں گا، اور اس کام کو کرنے کے لیے اپنے آپ کو قید کر لینا، ود ان باؤنڈریز ڈال دینا، اپنے آپ کو روک لینا، قید کر لینا، اس کو بھی کہتے ہیں اعتکاف عربی زبان کے اعتبار سے. اب شرعی اصطلاح میں اعتکاف کیسے کہتے ہیں، مطلب یہ تو رہا اس کا ڈکشنری میننگ، لیکن شرعی اصطلاح میں، شریعت کے معنوں میں اعتکاف کیا ہوتا ہے، تو آئیے ہم دیکھتے ہیں اعتکاف کیا ہوتا ہے. تو اعتکاف کا معنی ہوتا ہے شرعی اصطلاح کے اندر کوئی شخص اللہ کا قرب حاصل کرنے، اس کی عبادت، ذکر و اذکار کرنے کی نیت سے مسجد میں ایک خاص مدت کے لیے قیام کرے تو اسے اعتکاف کہتے ہیں. شرعی اصطلاح میں کیا ہے اعتکاف، پھر سے سن لیجئے. کوئی شخص اللہ کا قرب، تقرب حاصل کرنے، نزدیکی حاصل کرنے، اس کی عبادت اور ذکر و اذکار کرنے کی نیت سے مسجد میں ایک خاص مدت تک اپنے آپ کو روکے رکھتا ہے، بیٹھے رہتا ہے، قیام کرتا ہے، تو اسے اعتکاف کہتے ہیں، ٹھیک ہے. اور جو اعتکاف کرتا ہے اسے معتکف کہتے ہیں، اعتکاف کرنے والا، ٹھیک ہے. اعتکاف وہ عمل اور معتکف جو اس عمل کو اعتکاف کو کرتا ہے، ٹھیک. اب اس کے تعلق سے جیسا میں نے کہا صحیح سند سے بہت کم یا نہیں کے برابر روایت ہے جو اس کے فضائل میں بیان کی جاتی، عموماً جو اس کے فضائل میں روایت آتی نہیں کے برابر صحیح ہے. تو اعتکاف کے تعلق سے میں بہت زیادہ مخصوص فضائل کی باتیں تو نہیں رکھ پاؤں گا، لیکن ہاں یہ بات تو بالکل اپنی جگہ طے ہے کہ مسجد میں بیٹھنے کا کتنا اجر و ثواب ہے. آئیے ہم وہ دیکھتے ہیں کہ مسجد میں ٹھہر کر عبادت کا کیا ثواب ہے. روایت آتی ہے جس کے اندر یہ ہے کہ مسجد میں ہر آپ نے فرمایا اور کہا مسجد جو ہے متقی کا گھر ہے، اور اللہ تعالیٰ نے اس شخص کے لیے جس کا گھر مسجد ہے خوشی، رحمت اور پل صراط سے گزرنا اپنی رضامندی یعنی جنت کی ضمانت دے دی ہے. جو شخص مسجد میں رکا رہتا ہے، ویسے اعتکاف میں بھی انسان مسجد میں ہوتا ہے اس لیے رکھ رہا ہوں، لیکن اعتکاف کی فضیلت نہیں، لیکن مسجد میں بیٹھنے کی فضیلت کہ جس شخص نے مسجد کو اپنا گھر بنا لیا تو اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے اپنی رحمت، اپنی رضامندی اور پل صراط سے گزرنا جو کہ بال سے باریک، تلوار سے زیادہ تیز ہوں گا، اور مختلف قسم کی چیزیں اس پر ہوں گی جو گنہگاروں کو جہنم کی طرف کھینچیں گی اور ان کے اعضاء ٹکڑے ہو کر جہنم کی طرف گر جائیں گے، بہت سخت مقام ہوگا، حتیٰ کہ انبیاء بھی کانپیں گے اس کے اوپر جانے سے پہلے، سمجھ رہا. اس جگہ جب انسان گزرے گا تو آسانی ہوگی، کس جگہ، پل صراط پر. کیوں؟ کیونکہ وہ مسجد کو اپنا گھر بنا لیتا تھا. کتنی بڑی بات ہے نا، کتنے فائدے. تو بہرحال اعتکاف کی فضیلت نہیں، گھر میں، مسجد میں رکنے کی، اللہ کے گھر میں رکنے کی فضیلت ہے، ٹھیک. اسی طرح جو ہے ایک اور چیز جو بات آتی ہے، سنن ابن ماجہ کی یہ روایت ہے اور صحیح ابن خزیمہ بھی یہ روایت آتی ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہا جو شخص نماز اور ذکر کرنے کی نیت سے مسجد میں قیام پذیر ہو، نماز کے لیے اور یہ سوچ کے کہ میں ذکر ہوں، قیام پذیر ہو، رک جائے ہوتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کے مسجد میں آنے سے اتنا خوش ہوتا ہے جیسے گمشدہ شخص کے واپس گھر لوٹنے پر گھر والے خوش ہوتے ہیں. جب کوئی بندہ مسجد میں رک کے نماز پڑھتا ہے، اللہ کا ذکر کرتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اتنا خوش ہوتا ہے جیسا کہ کسی کا گمشدہ رشتہ دار سالوں سے نہیں ملا اگر لوٹ آئے تو کتنی خوشی ہوتی ہے نا، اتنی خوشی اللہ تعالیٰ کو. تو بہرحال یہ تو تمام فضیلتیں مسجد کے تعلق سے، اعتکاف کی مخصوص فضیلتیں بہرحال مجھے کوئی صحیح سند سے روایتیں نہیں ملی، تقریباً ضعیف تھی اس نے، اس لیے میں نے آپ کے سامنے تفصیلات نہیں رکھی. آئیے آگے بڑھتے ہیں اعتکاف کی اقسام. تو یاد رکھیے اعتکاف کے جو ہے دو اقسام ہیں، ٹو ٹائپس، ایک وہ جو واجب ہے اور ایک
وہ جو سنت ہے مستحب ہے یا سنت موقعہ ہے. واجب کون سا اعتکاف ہے؟ وہ اعتکاف واجب ہے جس کی آپ نظر مانگ لیں, نظر منت, ٹھیک ہے, نظر عربی میں کہتے ہیں اور منت کہتے ہیں اس کو اردو. وہ اعتکاف جس کی آپ منت مانگ لیں کہ میں اللہ یہ کام ہو جائے تو اتنے دن اعتکاف کروں گا, یہ اعتکاف کرنا آپ کو ضروری ہے. اور اعتکاف کی دوسری قسم وہ جو سنت موقعہ ہے, وہ اعتکاف جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہر بار کیا. لیکن ایک بات یاد رکھیے, عمومی اعتبار سے اگر کوئی نظر نہ مانگے تو اعتکاف کا کرنا کیا ہے معلوم آپ کو؟ یہ سنت موقعہ ہے, سنت کا درجہ رکھتا ہے. یہ واجب بھی نہیں ہے, فرض کفایہ بھی نہیں ہے, فرض عین بھی نہیں ہے, اور کچھ بھی نہیں ہے. لیکن اگر کوئی نظر مانگ لے, اے اللہ میرا فلاں مسئلہ اگر تو حل کر دے تو میں اتنے دن کا اعتکاف کروں گا, تو پھر اعتکاف کرنا واجب ہو جاتا ہے. اس بات کو ہم ذہن نشین کر لیں. تو اعتکاف مستحب ہے, سنت ہے, سنت موقعہ ہے, پسندیدہ عمل ہے, لیکن یہ واجب نہیں. ہاں, لیکن اس شخص کے لیے واجب ہے جو نیت کر لے, نظر مانگ لے کہ اللہ میں اعتکاف کروں گا, تو اس کو اس نظر کو پورا کرنا ضروری ہے. ایک روایت اس طرح سے آتی ہے کہ عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ نے دور جہالت کے اندر, صحیح بخاری کا واقعہ ہے, دور جہالت میں یہ نیت کی تھی کہ میں ایک رات کا اعتکاف کروں گا. اس کے بعد وہ آئے اور کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں نے ایک نظر مانگی تھی کہ میں ایک رات کا اعتکاف کروں گا, تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اگر تو نے نظر مانگی تو اسے پورا کر. تو دور جہالت میں مانگے گئے اعتکاف کو بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایمان لانے کے بعد اس کو کرنے کا حکم دیا. تو میں نے اسی لیے کہا جو اعتکاف کی نظر مانگ لے اس کو پورا کرنا واجب ہے. اس کے علاوہ اعتکاف سنت مستحب اور سنت موقع کا درجہ رکھتا ہے, یہ واجب فرض یا فرض کفایہ نہیں ہے, یاد رکھیں. ٹھیک ہے, اسی طرح جو ہے اعتکاف کے تعلق سے اور جو چیزیں ہم بہرحال آگے دیکھیں گے, اس میں یہ چیز بھی ہے کہ اعتکاف کو ہمیں دکھانے کی نیت سے نہیں کرنا چاہیے یا دکھاوے کی نیت سے نہیں کرنا چاہیے. ٹھیک ہے, مطلب یہ کہ اگر سب کر لے تو میں پھر خالی کیوں بیٹھوں, میں بھی کر لوں. ایک واقعہ یوں آتا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ اپنا خیمہ لگوایا اعتکاف کے لیے, تو آپ کی ایک زوجہ نے آ کر اجازت طلب کی اور کہا میں بھی لگوا لیتی ہوں, تو ان کا خیمہ بھی لگا دیا گیا. پھر دوسری زوجہ آئی, کہا میں بھی لگوا لیتی ہوں, ان کا خیمہ لگوا دیا. پھر تیسری زوجہ آئی, انہوں نے بھی کہا, سب کے خیمے لگ گئے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا اور کہا یہ سب خیمے کو اکھاڑ دو, واپس کر دو, اس لیے کہ تم نے دیکھا دیکھی اعتکاف کیا ہے. پہلے سے نیت نہیں تھی, ایک نے کیا تو دوسرا, دوسرے نے کیا تو تیسرا. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس سال اعتکاف نہیں کیا, اور اس سال کا اعتکاف چھوڑ کر آپ نے کب کیا؟ شوال میں کیا, جو میں نے بات رکھی تھی نا, شوال میں کیا. اسے پتا چلا کہ اعتکاف دیکھا دیکھی میں نہیں ہونی چاہیے, بلکہ اعتکاف خالص نیت سے اللہ کے. ہاں, علم نہیں تھا ایک الگ بات ہے, آپ نے کسی کو دیکھ کر سیکھا, لیکن ایسا نہ ہو کہ بس سب کرے تو ہم بھی کر لیتے, نہیں, بلکہ خالص اللہ کے لیے نیت کر کے کہ اللہ اس رمضان موقع ملے تو میں انشاءاللہ ضرور تیری راہ میں جو ہے اعتکاف کروں گا, مسجد میں بیٹھوں گا, اور جو عبادتیں جو اعتکاف میں بہرحال وہ کرنے کی کوشش کروں گا. اسی طرح جو ہے تو اس طرح سے جس سے پتا چلا کہ اعتکاف کو خالص نیت سے کرنا چاہیے اور اعتکاف کو کسی کو دکھانے کے لیے نہیں کرنا چاہیے. بہرحال یہ باتیں تمام ہم لوگ جانتے ہیں پہلے سے بھی. ٹھیک, اسی طرح جو ہے اعتکاف کے تعلق سے ایک چیز اور یہ ہے کہ اعتکاف کتنی مدت کا ہو یا اعتکاف کی نیت کیا ہو. تو یاد رکھیے اعتکاف کے لیے بہت سارے لوگ جو ہے بہت ساری مختلف باتیں کرتے ہیں کہ یہ نیت اعتکاف کی, اور مختلف دعائیں بھی آپ مسجدوں میں لکھی ہوئی دیکھتے ہوں گے کہ اعتکاف کی دعائیں. دیکھیے اعتکاف کے لیے نیت ہے, اور نیت دل کا ارادہ ہے, اس کے لیے الفاظ ادا کرنا یہ ثابت نہیں, اور اگر کوئی الفاظ ادا کرتا تو بدعت ہو جائے گا. اور اعتکاف کے لیے مخصوص جو دعا کی جاتی ہے سنت سے ثابت بھی نہیں ہے. تو اعتکاف کی نیت مانا دل کا ارادہ ہے, کوئی مخصوص دعا کر کے اعتکاف میں داخل ہونا نہیں پڑتا ہے. یہ بات بہت ہوتی ہے کہ لوگ اعتکاف کے لیے جاتے ہیں اور پھر جو ہے اس کی خاص دعا پڑھتے ہیں. اعتکاف کی کوئی دعا نہیں, اس کی نیت ہے اور نیت دل کا ارادہ ہے. اب ارادہ کیجیے اور اپنے اعتکاف کی جگہ پر جو ہے معتکف داخل ہو جائیں. اب اس کی مدت کتنی ہوں گی, تو یاد رکھیں اس کی مدت کے تعلق سے جو ہے یہ 10 دن کا ہو سکتا ہے جو سنت موقع دا ہے, 20 دن کا ہو سکتا ہے جو آخری بار آپ نے کیا. اسی طرح آپ نے شوال میں کیا, اس کا مطلب یہ کہ رمضان میں بھی ہو سکتا ہے, غیر رمضان میں بھی ہو سکتا ہے, 10 دن کا بھی ہو سکتا ہے, 20 دن کا بھی ہو سکتا ہے. عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ نے جو سوال کیا کہ میں نے ایک رات کے اعتکاف کی نظر مانگی تو آپ نے اجازت دی, تو پتا چلا کہ یہ ایک رات کا بھی ہو سکتا ہے. تو اعتکاف ایک رات کا ہو سکتا ہے, 10 دن کا ہو سکتا ہے, 20 دن کا ہو سکتا ہے, یا آپ کو ایک رات سے زیادہ, ایک دن, دو دن, تین دن, چار دن, پانچ دن, چھ دن, سات دن, جو بھی آپ کو کرنا کر سکتے ہیں. لیکن سنت موقع دا کیا ہے؟ 10 دن کا ہے. اور سنت کیا ہے؟ اس سے زیادہ کرنا ہے تو 20 دن کا بھی آپ کر سکتے ہیں, رمضان اور غیر رمضان دونوں میں یہ کیا جا سکتا ہے. اسی طرح اس کی مدت کے تعلق سے یاد رکھیے یہ ایک رات سے کم وقت کے لیے بھی کیا جا سکتا ہے, حالانکہ اس معاملے میں علماء کا اختلاف ہے, لیکن میں دونوں رائے رکھ دیتا ہوں آپ کے سامنے.
उलमा की एक जमात का ये कहना है कि एतिकाब एक रात से कम नहीं होगा, इसलिए कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सवाल हुआ और आपने एक रात की इजाज़त दी, इससे कम का साबित नहीं है। जैसा कि हज़रत उमर इब्ने खत्ताब रज़ी अल्लाह ने पूछा, अल्लाह के रसूल मैंने एक रात के एतिकाब की नीयत की थी, आपने उनको इजाज़त दी, तो वो कहते एक से कम नहीं होगा। लेकिन उलमा की एक जमात का ये कहना है कि एक से कम, एक रात से कम ना करने की दलील भी तो नहीं है कि मत करो बोलकर, तो लिहाजा एक रात से कम भी किया जा सकता है, जिसके लिए शेख बिन बाज रहमतुल्लाह की फतावे मौजूद हैं, जिनसे लोगों ने सवाल किया हम बिजनेस मैन, हम ताजिर हैं, हमको बिल्कुल वक्त नहीं मिलता कि मखसूस या खास तौर से हम जाए और 10 दिन का इतिकाफ करें, यह हमारी बिजनेस हमारे कारोबार में, हम मालूम है सामान उठाता हूँ तो मुझे छुट्टी नहीं मिलेंगी 10 दिन में काम से रुका रहूं, तो क्या मेरे जैसा शख्स जो मसरूफ हो, जो वक्त नहीं निकाल पाता, क्या कम वक्त के लिए जैसा 2 घंटे और 3 घंटे और 4 घंटे का एहतिकाफ कर सकता है? तो शेख बिन बाज रहमतुल्लाह का फतवा क्या कर सकता है। इसी तरह सऊदी की दायमी लजना, सऊदी का जो परमानेंट कमेटी ऑफ इफ्ता है, मतलब जो फतवे देने की परमानेंट कमेटी है, उन्होंने भी इसकी इजाज़त दी है, जो कि उलमा की टीम होती है जो मिलकर किसी चीज़ मसले को देखती है, तहकीक करती है और उस पर हुक्म जारी करती है। तो लिहाजा एक रात का इतिकाफ है कम से कम, लेकिन क्योंकि उससे कम की मनाइयत नहीं है तो लिहाजा इन उलमा ने कहा कि इससे कम भी हो सकता है, जैसे 2 घंटे 3 घंटे 4 घंटे 5 घंटे का भी हो सकता है, जिसके लिए शेख बिन बाज रहमतुल्लाह और सऊदी की दायमी कमेटी, परमानेंट कमेटी जो इफ्ता फतवे देती है, उसके फतावे बहरहाल आप पढ़ सकते हैं। ठीक है, अब क्या एहतिकाफ के लिए रोज़ा रखना शर्त है? तो याद रखिए एहतिकाफ के लिए रोज़ा शर्त नहीं है, ज़रूरी नहीं है। हाँ, रमज़ान में जब कोई शख्स एहतिकाफ करेगा तो रोज़े से तो होंगे ही ना, बट नेचुरल है। लेकिन ऐसा शख्स जो मरीज हो, जो रोज़े नहीं रख पाता हो लेकिन एहतिकाफ की ताकत रखता हो, एक शख्स बीमार है, रोज़ा रखने की ताकत नहीं लेकिन एहतिकाफ करने की ताकत है, मस्जिद में रुक सकता है, ठहर सकता है, सो सकता है, खुद खा पी सकता है, तो फिर वो रख सकता है, वो एहतिकाफ कर सकता है। याद, इसलिए मैंने कहा एहतिकाफ के लिए रोज़ा शर्त नहीं। हाँ, रमज़ान में होगा तो रमज़ान में तो आपको रोज़ा रखना ही है, तभी तो आप एहतिकाफ करेंगे, जाहिर सी बात है। लेकिन रमज़ान में भी ऐसा शख्स जो एहतिकाफ करना चाहता है लेकिन उसकी बीमारी उसकी इजाज़त नहीं देती रोज़े का, तो रोज़ा ज़रूरी नहीं है। बहुत सारे उलमा ने यह कहा कि एहतिकाफ के लिए रोज़ा शर्त है, लिहाजा गैर रमज़ान भी करे तो बोलते रोज़ा रखना है। नहीं, एहतिकाफ के लिए रोज़ा शर्त नहीं है, बीमार शख्स जो रोज़ा नहीं रख पाता एहतिकाफ कर सकता है। इसी तरह गैर रमज़ान में आप बगैर रोज़े के एहतिकाफ कर सकते हैं। उमर इब्न खत्ताब ने जब इजाज़त मांगी रज़ी अल्लाह अन्हु, तो अल्लाह के रसूल ने एक रात के एहतिकाफ का इजाज़त दी, और हम जानते हैं रात में रोज़ा नहीं होता है, तो एहतिकाफ के लिए रोज़ा शर्त नहीं। हाँ, लेकिन सेहतमंद आदमी, ठीक है, जाहिर सी बात है एहतिकाफ करेगा तो रोज़ा भी साथ में उसने रखना चाहिए, याद रखिए। ठीक, अब एहतिकाफ के लिए रोज़ा शर्त नहीं है, कोई ज़रूरी नहीं है, लेकिन इस्तेआत के बाद कोई रोज़ा छोड़ दे तो मैं समझता हूँ रोज़ा तो फ़र्ज़ इबादत है, तो फिर एहतिकाफ की बात कैसी होंगी? जब फ़र्ज़ इबादत कोई छोड़ दे फिर एहतिकाफ की बात कहाँ से होंगी? लेकिन जब कोई वो कर रहा है लेकिन उसकी सेहत साथ नहीं देती या कोई मसला है, तो वो बगैर रोज़े के भी एहतिकाफ कर सकता है, याद रखिए। इसी तरह हर अमल से पहले नियत ज़रूरी है एहतिकाफ के, लेकिन मरवज्जा अल्फाज जो साबित लोग करते हैं, जिसके अंदर एक खास दुआ आती है, नवईतु सुन्नतुल एतिकाफ अल्लाह, और पता नहीं आगे उसकी और दुआएं होती है, ये सुन्नत से साबित नहीं, याद रखी। लिहाजा एतिकाफ की नियत है, ख़ास कोई मखसूस दुआ नहीं। इसी तरह एतिकाफ जो है रमज़ान के आखिरी अशरे में होना चाहिए, इसलिए कि सुन्नत मौकेदा है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको आखिरी अशरे में हमेशा हमेशा किया है, याद रखिए। ठीक है, तो ये सुन्नत मौकेदा है, तो आखिरी अशरे में होना चाहिए। इसी तरह आखिरी अशरे के बदले आखिरी दो अशरे, मतलब रमज़ान के जो है दूसरा अशरा और तीसरा अशरा, इसमें भी आप जो है कर सकते हैं। इसी तरह एतिकाफ मस्जिद में ही होना चाहिए, मस्जिद से हटकर एतिकाफ नहीं होता, याद रखिए। इसलिए कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने सूरह बकरा सूरह नंबर 2 आयत नंबर 187 में 187 में फरमाया और कहा, वला तुबाशिरहुन्न वअंतुम आकिफून फिल मसाजिद, कि अपने बीवियों से मुजामत मत करो, हम बिस्तरी मत करो जबकि तुम मसाजिद में, मस्जिदों में एतिकाफ की हालत में हो। तो पता चला एतिकाफ सिर्फ और सिर्फ मस्जिद में होगा, ठीक है, और मस्जिद में होगा और एतिकाफ की हालत में बीवी से हमबिस्तरी नहीं की जा सकती, बोसो किनार नहीं करना चाहिए, ऐसा कोई भी अमल जिससे शहवत जागती है वो नहीं करना चाहिए, याद रखिए। ठीक है, तो मस्जिद के अंदर जो है हम कर सकते हैं एतिकाफ, और मस्जिद में ही ये जो है एतिकाफ होगा, याद रखिए, इसके अलावा एतिकाफ मस्जिद के अलावा नहीं होंगे। जैसे कि कोई बीमार इंसान का है, क्या मैं घर में एतिकाफ कर लूँ? तो याद रखिए घर में एतिकाफ नहीं होता है, एतिकाफ सिर्फ और सिर्फ कहाँ होता है? मस्जिद में होता है, इस बात को आप याद रखिए। ठीक है, और एतिकाफ की हालत में बशक्ल ज़रूरत मस्जिद से निकला भी जा सकता है, याद रखिए, बशक्ल ज़रूरत, जैसा कि मिसाल के तौर पर कि मस्जिद के अंदर ज़रूरत पेश आ गई,
या मस्जिद से बाहर जाके खाना लेना, चूंकि खाना ला के देने वाला कोई है नहीं, मस्जिद से बाहर जाना पड़े किसी शरई उज्र के तहत घर तक की बैतुल खला नहीं या गुस्ल का इंतजाम नहीं और घर नज़दीकी है और मैं मजबूरन जा रहा हूँ, चूंकि बहुत सारे गाँव में इसमें बहुत छोटी छोटी मस्जिदें होती हैं और गुस्ल खानों का इंतजाम नहीं होता है, तो शरई ज़रूरतों के तहत इंसान एतिकाफ़ से उठ कर उसको पूरा कर सकता है, पेशाब और पैखाने के लिए, गुस्ल लेने के लिए, खाना खाने के लिए, ठीक है, लेकिन इसके अलावा दूसरे काम के लिए नहीं जा सकता है। और कोशिश ये करना चाहिए ऐसी मस्जिद में आप एतिकाफ़ करें जिस मस्जिद में जुमा भी होती हो, ताकि आपको निकल कर दूसरी जगह ना जाना पड़े, लेकिन जिस मस्जिद में जुमा नहीं भी होता एतिकाफ़ तो वहाँ हो जाता है। लेकिन तकलीफ क्या होगी, आपको जुमा को उठकर मस्जिद चेंज करना पड़ेगी, एक मस्जिद से निकलकर फिर जामा मस्जिद जाना पड़ेगा, तो बेटर है आप ऐसी मस्जिद में कीजिए जहाँ जुमा भी होती है, लेकिन कोई ज़रूरी नहीं है कि आप ऐसी मस्जिद में करें जहाँ जुमा होती है, दोनों बातें एक जगह है, करना चाहिए जहाँ जुमा होती है, लेकिन जुमा नहीं भी होती तो आप जाइए और वहाँ कीजिए, जुमा के लिए फिर आप जाएंगे तो ये भी शरई उज़्र है कि आपको जुमा के लिए उस मस्जिद से निकलकर दूसरी मस्जिद नमाज पढ़ने जाना पड़ेगा। इसी तरह जो है हर फर्द के लिए एतिकाफ़ के लिए अलग अलग खेमा बनेगा, हर फर्द के लिए एतिकाफ़ के लिए अलग अलग खेमा टेंट बनेगा, याद रखिए, मतलब अगर मस्जिद में हम एतिकाफ़ करते हैं तो हर आदमी अलग ब्लॉक बनाएगा अपना, खेमा टेंट बोलिए, ऊपर से डाला जाए या लटकाया जाए बांधा जाए, कुछ भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, अलग से उसका खेमा होगा, हल्का होगा, और लोग मिलकर एतिकाफ़ नहीं करेंगे, एक खेमे में एक ही आदमी होगा। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो बुखारी की रिवायत है इरादा किया एतिकाफ़ का, तो आपने अपना खेमा लगवाया, फिर रिवायत के अंदर आता है कि उस जगह जो आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा और कहा अल्लाह के रसूल मैं भी एतिकाफ़ करना चाहती हूँ, तो उनका खेमा लगा दिया गया, फिर हफ्सा रज़ियल्लाहु अन्हा और कहा मुझे भी एतिकाफ़ करना, उनका भी खेमा लगा दिया गया, तो वह अलग अलग खेमे लोगों के जो है लगा गए, फिर हज़रत ज़ैनब आगे कहा मुझे भी करना, तो उनका खेमा लगाया गया, ठीक है, तो अलग अलग खेमों में होगा एतिकाफ़, एक जगह नहीं हो सकता, अलग अलग टेंट्स लगा जाएंगे, आपकी तीनों बीवियों के अलग अलग खेमे लगवा गए, अल्लाह के रसूल का भी खेमा एक तरफ लगवाया गया और बीवियों का मतलब औरतों का चुके अलग होगा सहन में, अलग से तीन खेमे, तो पता चला हर मोतकिफ जो है अलग खेमे में बैठेगा। हमारे पास क्या होता है एतिकाफ में लोग बैठते हैं, खेमे तो अलग अलग लगते हैं लेकिन जमा पूरे एक ही खेमे में रहते हैं, खेमे लग गए चार लोग एतिकाफ में, लेकिन आप जब भी जाओ तो चारों एक ही जगह पड़े हुए एक जगह मिलकर, अरे उन्हें बहुत अच्छी बातें करते हैं उनका बहुत, एतिकाफ जो है एक ज़ाती इबादत है, ये इज्तिमाई इबादत नहीं कि आप आठ लोग एतिकाफ बैठेंगे और दिन भर एक खेमे में साथ रहेंगे और फिर रात में से सोने के लिए अलग होंगे, एतिकाफ एक इज्तिमाई नहीं इंफरादी इबादत है जो आपको अपने रब के साथ ताल्लुक, रगबत, मोहब्बत, उनसियत, तौबा करना है अकेले में बिल्कुल, इसीलिए अलग खेमा लगना है, तो हाँ बस खेमे तो लगते हैं अलग लेकिन जमा पूरे के खेमे में पड़े हुए रहते हैं, और सिर्फ अल्लाह का जिक्र करना है, इसके अलावा उन खेमों में कुछ नहीं होगा, और सिर्फ नफली इबादतें होंगी, क़याम होगा, कुरान की तिलावत होंगी, जिक्र अस्कार होंगा, अल्लाह से तौबा आहुबुका इंसान करेगा, ये तमाम चीज़ें होंगी, ना कि वहाँ भी जाकर वही तमाम बातें। मैंने देखा है बहुत सारे लोग एतिकाफ़ में बैठते हैं अल्लाह रहम कर, लेकिन उसका मकसद नहीं समझ पाते, एतिकाफ़ में बैठे हैं और जब खेमों में जाए तो सब गायब रहते हैं, अरे कहाँ हैं तो छत पर बैठे हुए, कोई तम्बाकू खा रहा, कोई सिगरेट पी रहा, एतिकाफ़ में रहकर भी देखिए हराम चीज़ें नहीं छूट रही है, छत पे जाके फिर है मोतकिफ़ बिना शरई उज़्र के अपना वो जो हलका है जो खैमा नहीं छोड़ सकता, या सिगरेट बीड़ी पीने जो है छत पे जा रहे हैं, या मस्जिदों के हमामों को ख़राब कर रहे हैं, समझ रहे हैं, तो अगर हमारा एतिकाफ़ हमको हरामकारी से नहीं छुड़वा रहा है, हमारा एतिकाफ़ हमको जो है बुरी बातों से, बुरी आदतों से, गीबत से, चुगली से, एतिकाफ़ में बैठे और पूरे साल भर की बिजनेस प्लानिंग कर ले रहे हैं, तुम भी आ जाओ मैं भी आ जाता है एतिकाफ़ में, मस्जिद में बढ़ जाएंगे, मस्जिद अच्छी है, खाना अच्छा आता है, आड़ पड़ोस के लोग बहुत मालदार है, सब चीज़ अच्छा बिल्कुल सेटल हो जाता है, इमाम साहब भी तेज़ी से पढ़ लेते तो पौन घंटे में तरावी भी ख़त्म हो जाती, बाद में अपने को पढ़े रहना और पूरे साल भर का बिजनेस प्लानिंग कर लेंगे, ये एतिकाफ़ नहीं। कुछ जगह एतिकाफ़ रस्मी तौर से मनाया जाता है, और रस्मी तौर से क्या है, मैं घर से कोई एतिकाफ़ में नहीं बैठा, ओ कैसा घर है कोई एतिकाफ़ से नहीं, एतिकाफ़ में नहीं बैठा, तो वो घर वाले बोलते अगले साल बेटे तुमको बैठना ही पड़ेगा, ये कफारा है सबकी तरफ से, तो लोग पूछते ना हमसे बहुत बुरा लगता है, देखो उनके घर से तीन बैठे, उनके घर चार बैठे, हमारे घर से कुछ नहीं तो तुम तो बलि के बकरे बनोगी बैठोगे, अब बोलता मेरे को नहीं बैठना, बैठना पड़ेगा, खानदान में नाम नहीं रहेगा, खासतौर से अगर आप आज के दौर में भी मुख्तलिफ इलाकों में एक घर से कोई नहीं बैठा तो पकड़ के जाते को जाना ही पड़ेगा, इसलिए कि पूरे शहर में बदनाम हो जा रहे हैं एतिकाफ़ हमारे घर से कोई नहीं करता, और ये दिखावे के लिए, इसलिए मैंने शुरू में कह दिया ना वो हज़रत सहाबियात ने जो उम्महात ने देखा देखी में खेमा लगाया था अल्लाह ने पूरे उठवा दिया, उठाओ तुम सब ने देखा देखी में खेमा लगाया और उस साल अल्लाह के रसूल ने भी एतिकाफ़ नहीं किया,
پھر اس کے بعد کب کیا؟ اس رمضان نہیں کیا اور شوال میں کیا. دیکھا دیکھے نہیں, لوگ کیا بولیں گے؟ نہیں, سب کر رہے تو ہم کر رہے نہیں, ایک گھر سے ایک تو جانا چاہیے نا, لیکن لوگ کیا بولیں گے اپنے کو؟ نہیں, اعتکاف خالص اللہ کے لیے ہونا چاہیے, اس کے لیے الگ الگ خیمے ٹینٹ ڈالے جائیں گے اور بندہ اپنے رب سے تعلقات جوڑیں گے. اس میں اسی طرح جو ہے معتکف خیمے میں کب داخل ہو, وہ خیمہ جب لگیں گا ٹینٹ تو اس میں جائیں گا کب, وہ بھی بڑا اہم چیز ہے. تو کب جائیں گا یہ سن لیجیے. معتکف, ویسے حدیث میں آتا ہے کہ جو شخص اعتکاف کرے, ابو داؤد کی روایت ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب اعتکاف میں بیٹھتے تو فجر کی نماز پڑھ کر اپنے خیمے میں اور ٹینٹ میں داخل ہوتے ہیں. لیکن یہ صرف روایت کا ایک حصہ ہے, تفصیلات یوں آتی ہے. ماں عائشہ فرماتی ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب اعتکاف کی نیت کرتے تو آپ مغرب میں مسجد چلے جاتے, پھر وہاں مغرب کی بعد سے لے کر فجر تک اسی مسجد میں رات گزارتے, اور اس کے بعد اس مسجد میں فجر پڑھنے کے بعد اپنے اعتکاف کی جگہ میں داخل ہوتے. اب آگے بات سمجھ میں آپ کو, اعتکاف میں کب داخل ہوں گے آپ؟ آپ رات مغرب میں چلے جائیں گے, پھر مغرب سے لے کر آپ فجر تک اسی مسجد میں قیام کریں گے, لیکن اپنی قیام گاہ میں, وہ جو خیمہ ہے اس میں داخل نہیں ہوں گے. اور جب فجر پڑھ لیں گے وہاں, مطلب سحر کریں گے آپ, سو گے فجر پڑھیں گے, فجر کے بعد پھر آپ اپنے خیمے میں داخل ہوں گے. اب وہ خیمہ پورا اعتکاف ختم ہونے تک آپ کا گھر ہے, اب نہیں نکلیں گے آپ اس میں سے باہر. صرف جانے سے پہلے مغرب سے لے کر فجر تک مسجد میں گزاریں گے, اس کے بعد خیمے کے اندر, اور پورا وقت پھر اسی خیمے میں آپ رہیں گے. نماز پڑھی فرض, باہر نکلے, خیمہ ہٹ گیا, یا پھر ہٹانے کی ضرورت پڑتی چونکہ سب بنتی ہے, پھر خیمہ لگ جائیں گا. سمجھ رہے ہیں؟ پھر آپ نے جو ہے افطار کی, پھر خیمہ لگ گیا, قیام الليل ہوگی, پھر خیمہ لگ گیا, سحر کر لی, پھر خیمے میں ہی رہیں گے. مطلب آپ باہر آ سکتے ہیں کھائیں, پھر اندر چلے گئے, یا پھر اندر کھا لے, کبھی شرعی ضرورت کے تحت باہر بھی آنا پڑ سکتا ہے. بہتر ہے کہ اس خیمے میں, اس ٹینٹ میں, اس جگہ میں, اس حلقے میں, اس چھوٹے سے روم میں جو مسجدوں میں آج کل پردے کے ذریعے بنایا جاتا ہے, پردے کے ذریعے ہو سکتا ہے, پارٹیشن سے ہو سکتا ہے, اینٹ مٹی کچھ بھی ہو سکتا ہے, بہرحال اس خیمے کے اندر آپ کو جو ہے اپنا جو ہے اتنے دن جو اعتکاف کے ہیں گزارنے ہیں. یاد رکھیں, تو خیمے میں کب داخل ہوں گے آپ؟ مغرب میں چلے جائیں گے, رات گزاریں گے, اور فجر کی نماز پڑھ کر خیمے میں داخل ہوں گے. یہ سنت سے ثابت ہے. اب کون سی رات سے آپ اعتکاف کریں گے, اس میں علماء کا بہت اختلاف ہے, 20 سے یا 21 سے؟ اعتکاف 10 دن کا ہے نا, تو میں جو یہ سمجھتا ہوں, جو میں نے پڑھا ہے, میں یہ بہتر سمجھتا ہوں کہ 20 کو آپ داخل ہوں گے, اس لیے کہ 21 کو اگر داخل ہوں گے تو لیلۃ القدر آپ کی اعتکاف کے باہر گزر جائیں گی. 21 کو اگر داخل ہوں گے مغرب میں تو 21 کو داخل ہوں گے, مطلب لیلۃ القدر چالو ہو گئی, تو 21 کی رات جب گزریں گی تو خیمے کے باہر گزریں گی, پھر فجر کے بعد داخل ہوں گے, تو شب قدر اگر وہ ہو گئی 21 تو چلے گئی پھر بغیر اعتکاف کے, ہے نا. اور یہ بھی اعتکاف کی حکمت ہے کہ شب قدر بھی پالے اس کے اندر. تو لہٰذا میں اپنے ذاتی طور سے یہ کہوں گا, جو علماء کی دونوں رائے ہے, میں یہ کہوں گا بہتر ہے 20 کو داخل ہو. 20 کی رات داخل ہوئے, رات بھر مسجد میں گزاری, فجر کے بعد اندر گئے, پھر دوسری رات جو آئیں گی وہ کون سی ہوں گی؟ 21. تو آپ اعتکاف کی حالت میں رہیں گے. جبکہ اگر آپ 21 کو جائیں گے تو کیا ہوں گا, اگر شب قدر وہ ہو گئی تو آپ نے باہر گزار لیا اعتکاف کے باہر, پھر آپ معتکف اپنی جگہ پہ گئے, اس سے بہتر ہے. میں جو اپنی رائے دے سکتا ہوں یہ, اور علماء کی بہت سارے علماء کی رائے ہے, واللہ اعلم, اس کے بعد اللہ بہتر جانتا ہے کہ اس کیا. لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آخری عشرا مناتے, اب اس میں اختلاف ہے کہ 20 کو جاتے یا 21 کو, لیکن بہتر جو مجھے لگا اور علماء کے اقوال سے جو میں نے جانا وہ یہ ہے, 20 کو داخل ہونے سے 21 کی رات اعتکاف کی حالت میں جائیں گی, جو کہ شب قدر ہو سکتی ہے. تو لہٰذا 20 کو ایک انسان مسجد چلا جائے, مغرب میں چلا جائے, رات مسجد میں گزارے, اور نماز فجر کے بعد اعتکاف کی جگہ میں داخل ہو, جو کہ 20 کا روزہ سمجھ شروع ہو جاتا ہے, پھر اس کے بعد 21 کی رات آئیں گی. تو بہتر بہرحال یہ زیادہ ہے کہ جو ہے 20 کو آپ اعتکاف کریں. اسی طرح جو ہے اعتکاف کرنے والا اپنے ساتھ ضروری اشیاء لے جا سکتا ہے اعتکاف کے لیے, ضروری اشیاء وہ اعتکاف کے لیے لے جا سکتا. ضروری اشیاء کیا کیا ہو سکتی ہے؟ گدا, تکیا, دوائیں, صابن, پیسٹ, کپڑے, ٹھیک ہے, اور ضروری اشیاء جو بھی ہر انسان کی کچھ ضروری اشیاء ہوتی ہے جو ضروری ہوتا ہے کہ اپنے پاس رکھے, تو وہ آپ رکھ سکتے ہیں. یاد رکھیں ضروری اشیاء ساتھ لے جائی جا سکتی ہے, یاد رکھیں, ٹھیک ہے. لیکن ضروری اشیاء سے مراد نہیں کہ بھائی ہم تو سیٹ صاحب ہیں, پورا کا پورا گھر آ رہا آپ کا. کچھ لوگ ہوتے ہیں جب اعتکاف کے لیے جاتے ہیں تو پورا کا پورا گھر ہی ٹرانسفر ہو جا رہا ہے, اتنی سہولتوں کو ساتھ لاتے ہیں کہ بیچارہ دوسرا اعتکاف کرنے والا دیکھتے رہ جاتا ہے کہ یار یہ اعتکاف کے لیے آئے کیا کرنے آئے, یا پھر میرے پاس تو اتنی چیزیں نہیں جتنی اعتکاف میں ساتھ لے کر آئے. ضروری چیزیں جو نیڈ ہو سکتی ہے وہ لانا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے آتا ہے, ابن عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو اعتکاف فرماتے ہیں تو آپ کے لیے بستر بچھا دیا,
جاتا اور جو ہے مسجد نبوی میں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے کہ چار پائے بھی وہاں رکھی جاتی. تو ضروری اشیاء جو بھی ہو سکتی کہ میں نیچے نہیں سو سکتا ہوں تو چار پائے بھی آپ لے جا سکتے ہیں, گدا مجھے ضروری ہے, اسپیشل کائن کا گدا ہونا میرے پیٹھ کا, جو بھی ضروری چیزیں, دوائیں ہو سکتی ہیں آپ کی, ضروری چیزیں لے جائی جا سکتی ہیں, لیکن اس کے علاوہ خامخواہ بہت ساری چیزیں لینا درست نہیں. اسی طرح اعتکاف میں جو شخص بیٹھا ہے کیا وہ لوگوں سے ملاقات کر سکتا ہے؟ ہاں, اعتکاف کرنے والے لوگوں سے ملاقات کر سکتا ہے شرعی ضرورتوں کے تحت. کچھ لوگ اعتکاف میں جاتے اور بالکل اپنے منہ کو ایسا بند کر لیتے اور کسی سے ملاقات نہیں کرتے, نہیں بالکل بالکل اللہ والے ہو گئے, بولے آپ دنیا سے کوئی تعلق نہیں. یہ غلط ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ضروری باتیں کی, اپنے ازواج سے کچھ سنا جب وہ کوئی مسئلہ تھا پوچھنے آئیں, بلکہ ان کو چھوڑنے بھی گئے چونکہ رات کا وقت تھا, وہ کسی ضروری مسئلے کی تحت آئی, ان کو اپنے روم تک لے جا کر چھوڑا بھی. تو ضرورت کے تحت لوگ ملنے آ سکتے ہیں, ضرورت شرعی ضرورت کے تحت آپ بھی نکل کے جا سکتے ہیں, شرعی ضرورت کے تحت بات بھی کی جا سکتی ہے, شرعی ضرورت کے تحت لوگ ملنے آ کر آپ سے بات بھی کر سکتے ہیں, لیکن تمام شرعی ضرورتوں کے تحت. لیکن کسی کا انتقال ہوا تو معتکف نہیں نکل سکتا, کوئی بیمار ہے تو بیمار پرسی کے لیے نہیں. ہاں, اسی اگر مسجد میں انتقال ہوا اور وہیں جنازے کی نماز ایک الگ بات ہے, لیکن اسپیشل نہیں جا سکتے, تو اعتکاف توڑنا پڑے گا, اس کو بعد میں کنٹینیو کریں. اعتکاف کی حالت میں بیٹھنے کے بعد ہم نہیں نکل سکتے, نہ جنازے کی نماز کو, نہ کسی کے انتقال میں شریک ہونے کو, نہ اسی طرح کسی سے ملاقات کرنے, یا کسی کی شادی تو مبارکباد دے دوں, یا جو ہے کسی غیر شرعی چیز کے لیے نہیں نکل, صرف شرعی ضرورتوں کے تحت. کھانا ہو سکتا ہے, پینا ہو سکتا ہے, بیت الخلاء کا بھی ضرورت پڑے, غسل خانہ اگر نہ ہو تو اس کے لیے ہو سکتا ہے. شرعی ضرورت تک بیوی اگر ملنا ہے, کوئی مسئلہ بتانے آئے, وہ سن سکتا ہے, جا کر اس کو گھر تک چھوڑ بھی سکتا ہے, شرعی ضرورتوں کے تحت ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے, بخاری کی روایت ہے جو آپ سے ان کے تعلق سے آتا ہے کہ ام المومنین جو ہے صفیہ رضی اللہ عنہا جو ہے فرماتی, وہ کہتی ہے وہ رمضان کے آخری عشرے میں جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اعتکاف میں تھے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملنے آئی, تھوڑی دیر تک باتیں کی اور پھر واپس ہونے کے لیے کھڑی ہوئی, تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں گھر تک پہنچا دیا. تو پتہ چلا شرعی ضرورتوں کے تحت جایا جا سکتا ہے, ٹھیک ہے, لیکن اس کے علاوہ نہیں جایا جا سکتا. ہاں, آپ کسی شرعی ضرورت کے تحت گئے, راستے سے آتے آتے کوئی بیمار مل جاتا ہے, خالی پوچھ سکتے ہیں کیسے کیا ہے, رک کر تفصیلات نہیں لے سکتے. اس لیے کہ علامہ ابن کثیر نے جو ہے اس کی تفصیلات میں اعتکاف کے لکھا ہے کہ پوچھتے ہوئے چلے جانے میں کچھ نہیں, لیکن اسپیشل جا نہیں سکتے. اعتکاف والا معتکف انسان نکل نہیں سکتا, ضرورت کے تحت بات کر سکتا ہے, لوگ اسے ملنے آ سکتے ہیں, اسی طرح ضرورت کے تحت وہ بھی باہر جا سکتا ہے اور کوئی اسے ملنے اندر بھی اس کے جگہ پر آ سکتا ہے, یاد رکھیے, اور بات بھی کی جا سکتی ہے. جیسے مثال کے طور پر کوئی کسی ذمہ دار انسان ہے اور ظاہر سی بات ہے وہ اتنے دن لوگوں سے ٹوٹ کر نہیں رہ سکتا, اس لیے کہ لوگوں کے تعلقات اس سے جڑے ہیں, معاملات جڑے ہیں, تو لوگ ظاہر سی بات ہے پوچھنے آئیں گے اس سے, ظاہر سی بات ہے شرعی ضرورتوں کے تحت وہ بات چیت کر سکتا ہے. اسی طرح جو ہے اعتکاف کی حالت میں اپنی بیوی سے ہم بستری درست نہیں ہے, ٹھیک ہے, اور اس تعلق سے جو ہے اللہ رب العزت نے سورہ بقرہ آیت 187 میں فرمایا ولا تباشرهن وانتم عاکفون فی المساجد, ٹھیک ہے, تلک حدود اللہ فلا تقربوها, ٹھیک ہے, کہ اللہ نے فرمایا کہ جب تم مسجدوں میں اعتکاف کے لیے بیٹھو تو اپنی بیوی سے مجامعت مت کرو, ان سے ہم بستری مت کرو, اس لیے کہ اللہ کی حدیں ہیں اور اس کے قریب بھی مت جاؤ. تو لہٰذا اس سے پتہ چلا اس حالت میں ہم بستری کرنا درست نہیں ہے. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ کے قول کے مطابق فرماتے ہیں اعتکاف کرنے والے پر مجامعت ہم بستری کرنا حرام ہے. اسی طرح جو ہے امام مجاہد رحمۃ اللہ علیہ, امام قتادہ رحمۃ اللہ علیہ اور مقاتل رحمۃ اللہ علیہ, ان تینوں کا قول یہ ہے کہ جو شخص حالت اعتکاف میں ہم بستری کریں گا وہ حرام عمل ہوں گا, مطلب وہ عمل کرنا ہوتا ہے اعتکاف میں ہم بستری کرنا اس شخص کے لیے حرام ہوں گا. عبداللہ ابن عباس کا قول بھی ہے اور ان تینوں علماء کا قول بھی یہ ہے, اور تفسیر ابن کثیر میں آپ اس کی تفصیلات اس آیت سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 کی آیت میں 187 میں تفصیلات دیکھ لیا, جس میں امام ابن کثیر نے بہت سارے اقوال نقل کیے. تو اس حالت میں ہم بستری نہیں کریں گے, اور علامہ ابن کثیر آگے لکھتے ہیں ہم بستری بھی نہیں کریں گے اور ہر وہ عمل سے بچیں گا جو ہم بستری کی طرف لے جاتا ہے, بوسو کنار کرنا, نزدیک بلانا, سمجھ رہا, ہر وہ عمل. ہاں, شرعی ضرورت کے تحت بیوی شوہروں کو چیز دے سکتی ہے, کچھ چیز لگا سکتی ہے, وہ ایک الگ بات ہے, لیکن وہ مس, وہ چھونا جو ہے شہوت کی غرض سے نہیں ہوں گا, ضرورت کی غرض سے ہوں گا, وہ چھونا کسی فزیکل ڈیزائر کے لیے نہیں ہوں گا بلکہ فزیکل نیڈ کے لیے ہوں گا, مطلب ضرورتوں کے تحت ہوں گا. جیسے کہ ایک روایت میں آتا ہے کہ مائی عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی اور کہتی ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حالت اعتکاف میں تھے اور میری طرف آپ نے سر جھکایا اور میں نے آپ کے سر میں جو ہے کنگھی کر دی حالانکہ میں حیض کی حالت میں تھی. مطلب یہ ہوا کہ بیوی اعتکاف میں اگر شوہر ہے
ضرورت کے تحت اگر وہ چاہتا ہے تو اپنا سر اللہ کے رسول نے دیا اور حضرت عائشہ نے بالوں کو کنگھی کر دی, جمع دیا. تو اس سے پتہ چلا ضرورت کے تحت بیوی ہاتھ لگا سکتی ہے شوہر کو, لیکن یہ ڈیزائر خواہش سے نہیں ہوں گا, ٹھیک ہے, یہ نیڈ ہوں گا, ضرورت ہوں گی تو براہ ہاتھ لگائی جا سکتی. ٹھیک, اسی طرح جو ہے بغیر جو ہے حاجت متقف خیمے سے کسی بھی حال میں نہ نکلے, بغیر ضرورت کے نہ نکلے, نہ گھر جائے, نہ کسی سے بات کرے. ہاں, ضرورتیں قضاء حاجت, غسل لینا, جمعہ کی نماز, ٹھیک ہے, دوا لینے کے لیے اگر اسے خود جانا ہے, اگر کھانا کوئی لانے کے لیے نہیں ہے تو وہ خود جا کر کھانا کھا کے آ سکتا ہے. ان تمام صورتوں میں جلدی جلدی جائیں گا, صرف وہ کام کریں گا اور واپس آئیں گا. ان تمام صورتوں میں جو شرعی عذر ہے, صرف جائیں گا, عذر کو پورا کریں گا اور واپس آ جائیں گا. رکیں گا نہیں کہ اب چلو آ تو گئے, تھوڑا کچھ اور بھی کر کے آتے. گیا, اپنا عذر پورا کیا, اپنی ضرورت پوری کی اور واپس آ گیا. اسی طرح آخری عشرے میں زیادہ سے زیادہ عبادت جو ہے انسان کو چاہیے کہ وہ آخری عشرے میں کرے, اس لیے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے آتا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آخری عشرے میں بہت زیادہ عبادت کرتے ہیں. اور روایتوں میں یوں آتا ہے, صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی متفقہ علیہ روایت ہے, رمضان کے آخری عشرہ آتا تو مائی عائشہ فرماتی ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے اپنا تہبند پوری طرح کس لیتے, اپنا تہبند نیچے کا حصہ جو انسان باندھتا ہے پوری طرح کس لیتے. مانا یہ نہیں کہ فزیکل کس لیتے, مانا یہ ہے کہ وہ بولتے ہیں نا اردو میں کمر بستہ ہونا, تیار ہو گیا, فٹ ہو گیا کسی کام کے لیے. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آخری عشرے کے اندر اسپیشل جو ہے عبادتیں کرتے تھے, اعتکاف کرتے, صدقات اور خیرات کی کثرت کرتے, قیام اللیل زیادہ سے زیادہ کرتے, تلاوت قرآن آپ کثرت سے کرتے, اور ہر رمضان آپ ایک قرآن پورا جبرائیل علیہ السلام کو سنایا کرتے, تو کثرت سے کرتے. تو آخری عشرے میں ہمیں بھی چاہیے کہ ہم کثرت سے خوب عبادت کریں. میں عائشہ فرماتی ہے, صحیح مسلم کی روایت ہے, آپ فرماتی ہے, کہتی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کے آخری عشرے میں اور دنوں کی نسبت عبادت میں بہت زیادہ محنت کرتے. عام دنوں کے مقابلے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کے مہینے میں بہت کثرت سے محنت کرتے عبادت کے معاملے میں. تو ہم نے بھی کوشش کرنا چاہیے کہ ہم کثرت سے وہ کریں. اب عورت کے اعتکاف کے تعلق سے کچھ باتیں, ٹھیک, عورت کے اعتکاف یاد رکھیں, تو عورت بھی اعتکاف کر سکتی ہے جیسا مرد اعتکاف کر سکتے ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بات ثابت ہے, صحیح بخاری کی روایت ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات بھی اعتکاف کیا کرتی تھی, ٹھیک ہے, بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں بھی کیا اور آپ کی وفات کے بعد بھی وہ اعتکاف کرتی رہی, ٹھیک ہے. اور حدیث کے الفاظ یوں ہیں, ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اعتکاف کی اجازت طلب کی اور آپ نے اجازت دے دی. بخاری کی روایت میں آتا ہے آپ نے اجازت مانگی, آپ نے دے دی. اس طرح صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی ایک اور حدیث میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں اجازت دی کہ انہوں نے مسجد میں خیمہ نصب کیا. ایک اور روایت میں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہر رمضان میں برابر اعتکاف فرماتے تھے, حتیٰ کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو اٹھا لیا, ہر رمضان کرتے تھے اور امہات بھی کرتی تھی ساتھ میں. اسی طرح ایک اور روایت میں آتا ہے کہ جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے وفات کے بعد بھی جو ہے امہات المومن اعتکاف کرتی تھی, صحیح بخاری صحیح مسلم کی روایت ہے. مطلب اعتکاف نبی کی زندگی میں ازواج نے کیا, اعتکاف نبی کی زندگی کے بعد ازواج نے کیا, اور دونوں ہی صورتوں میں اعتکاف کہاں کیا, مسجد میں, زندگی میں مسجد میں, زندگی کے بعد بھی مسجد میں. صحیح بخاری کی روایت ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک زوجہ جو ہے جن کا ام سلمہ آتا ہے اس میں بہرحال غالباً, انہوں نے جو ہے اعتکاف کیا اور وہ استحاضہ کی حالت میں تھی, مطلب ایسی حالت میں بھی ازواج مطہرات اعتکاف نہیں چھوڑتی تھی. استحاضہ, دیکھیے, حیض کی حالت میں یا نفاس کی حالت میں اعتکاف نہیں ہو سکتا, لیکن استحاضہ وہ کیفیت ہوتی ہے کہ عورت کو حیض نہیں آتا لیکن حیض کے بدلے بغیر کسی عذر کے خون نکلتا جو بیماری کی وجہ سے ہوتا ہے اور جو خون حیض کا ہوتا بھی نہیں, استحاضہ. تو استحاضہ میں بھی امہات جو ہے اعتکاف کیا کرتی تھی. میں اس کے امپورٹنس بتانے کے لیے کہہ رہا ہوں کہ عورتیں بھی اعتکاف کر سکتی ہیں, لیکن عورتوں کے اعتکاف کے لیے کچھ کنڈیشنز ہیں. کنڈیشنز فرسٹ کیا ہے, سب سے پہلی کنڈیشن یہ کہ شوہر یا ذمہ دار, شوہر ذمہ دار مطلب والد بھائی جو جس کے ماتحت وہ رہتی ہے, اس کے گارجین جس کو بولیں گے, اس کے اجازت کے بغیر عورت اعتکاف نہیں کر سکتی. اس کی دلیل یہ ہے کہ مائی عائشہ رضی اللہ عنہا نے جو بخاری کی روایت ہم نے ابھی دیکھی اس میں آتا ہے کہ آپ نے اعتکاف سے قبل اللہ کے رسول سے اجازت طلب کی اور آپ نے اجازت دے دی. تو پتہ چلا شوہر کی اجازت کے بغیر بیوی اعتکاف نہیں کر سکتی. اور امام شافعی اور امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ ان کے قول کے مطابق وہ کہتے ہیں کہ شوہر کی اگر بغیر اجازت کے کوئی عورت اعتکاف کر لے تو اس کو پورا حق اختیار ہے شوہر کو اس کا اعتکاف توڑا کر اس کو واپس لائے, چونکہ اعتکاف نفلی عبادت ہے. اور ایک حدیث
واضح ہے جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا عورت نفل روزے بغیر شوہر کی اجازت کے نہ رکھے, تو پتہ چلا نفلی عبادت کے لیے کیا چیز ضروری ہے, شوہر کی اجازت. تو شوہر اس کا اعتکاف توڑا بھی سکتا اگر بغیر اجازت کرے تو, ٹھیک ہے, امام شافعی امام احمد بن حنبل کا یہ قول ہے. اسی طرح دوسرا کام جو کرنا ہوں کنڈیشن وہ یہ ہے, جس مسجد میں عورت اعتکاف کے لیے بیٹھتی ہے وہاں یہ چیز ضروری ہے کہ مرد اور زن کا, عورت اور مرد کا اختلاط نہ ہو, مطلب سپریٹ مسجد ہو, سپریٹ مصلی ہو, سپریٹ طہارت خانے ہوں, سپریٹ غسل خانے ہوں, سپریٹ نماز کا پورا مکمل انتظام ہو. مسجد میں کریں گی اور مسجد میں سپریٹ ساری چیزیں اس کے لیے ہونا چاہیے, اور ان سب پر بدرجہ اولا اس کی حفاظت کا کمپلیٹ نظم ہونا چاہیے, ورنہ ایسا نہ ہو کہ بیچاری اعتکاف کے لیے جائے اور کسی فتنے میں پھنس جائے. کمپلیٹ سیگریگیشن جس کو کہیں گے, مکمل طور سے اس کا انتظام, غسل کا, کھانے کا, پینے کا, پلس پروٹیکشن بھی ہو, ایسے لوگ یا ایسے مرد دروازوں پر موجود ہو جو کنٹینیوس پروٹیکشن کرتے رہے اس مسجد کا, چونکہ اندر خالی عورتیں, اندر مرد نہیں جا سکتا, ضرورت ہے ان کی حفاظت کی بھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور مسجد نبوی میں جب عورتیں اعتکاف کرتی صحابیہ تو وہاں پروٹیکشن ہوتا تھا, حفاظت ہوتی تھی ان کی. تو کمپلیٹ پروٹیکشن ہو, تو پہلی شرط شوہر یا اپنے گارجین ذمہ دار کی اجازت, اور دوسرا اس کے لیے تمام چیزوں کا علیحدہ نظم ہو. افسوس کی بات ہے ہند پاک میں ہمارے پاس یا بنگلہ دیش میں ایسی مسجدیں نہیں کے برابر ہیں جہاں ان کا کمپلیٹ نظم الگ ہو, اور جو کچھ تھوڑی بہت ہیں بالکل اتنی تھوڑی کہ اشاریہ 0.0001% بھی نہیں ہوں گی, وہ بہت کم, مطلب ہزار مسجدوں میں ایک مسجد بھی نہیں جہاں عورتوں کا انتظام ہے, اس میں اگر ہے بھی تو عورتوں کے اعتکاف کا تو کوئی نظم نہیں, پروٹیکشن کا کوئی 24 آور نظم نہیں, چونکہ جب عورت اعتکاف میں ہوگی 24 گھنٹے وہاں مرد پروٹیکشن اور پروٹیکشن حفاظت تو مرد ہی کرے, تو ایسے انتظام نظر نہیں آتا جبکہ ہونا چاہیے, ٹھیک ہے. لہٰذا یہ دو کنڈیشنز عورتوں کے سامنے. اسی طرح کیا عورتیں گھر میں اعتکاف کر سکتی ہیں, تو یاد رکھیے عورتیں گھر میں اعتکاف نہیں کر سکتی ہیں, عورتیں گھر میں اعتکاف نہیں کر سکتی, کہ تو اللہ نے فرمایا کہ تم اپنی بیویوں سے مباشرت نہ کرو جب تم مسجد میں اعتکاف میں ہو. امام ابو حنیفہ کے ایک قول کو چھوڑ کر کسی عالم نے یہ نہیں کہا کہ گھر میں اعتکاف ہو سکتا ہے, امام ابو حنیفہ کے ایک قول کو چھوڑ کر کسی عالم نے نہیں کہا کہ عورت کا اعتکاف مسجد کے علاوہ ہو سکتا ہے, سمجھ رہا, مطلب مسجد کے علاوہ اعتکاف عورت کا نہیں ہوتا, مسجد میں ہی عورت کا اعتکاف ہوں گا, اگر مسجد میں نظم نہیں ہے تو عورت اعتکاف نہیں کریں گی, اس بات کو یاد رکھیں. کچھ اقوال علماء کے تھے جو میں نے پہلے بار رکھے تھے یہ رائے, لیکن بہرحال وہ ایک رائے تھی جو زیادہ بہتر چیز ہے کہ عورت اعتکاف مسجد میں کریں گی, مسجد میں نظم نہ ہونے کی شکل میں اعتکاف نہیں کریں گی. اب بہت سارے لوگ یہ مسئلہ لاتے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم حدیث نے فرمایا نا عورت کے لیے بہتر ہے کہ وہ گھر کے اندر والے کمرے میں نماز پڑھے اس لیے کہ وہ افضل ہے, تو یاد رکھیے عورت کے لیے مسجد جانا ضروری فرض نہیں ہے لیکن چاہے تو جا سکتی ہے, عورت کے لیے جمعہ کی نماز فرض نہیں ہے لیکن چاہے تو پڑھ سکتی ہے. نبی کے زمانے میں عورتیں مسجد میں بھی آئیں, عورتوں نے گھر میں بھی نماز پڑھی, بات صحیح ہے, لیکن نبی کے زندگی میں آپ نے ساری زندگی اعتکاف کیا, ساری زندگی میں امہات المومنین یا دوسری صحابیات میں سے کسی ایک کو بھی آپ نے نہیں کہا کہ تم گھر میں کر لو, وہ صرف نماز کا مسئلہ اعتکاف کا نہیں. بہت سارے لوگ بولتے ہیں وہ روایت کو لا کر ابو داؤد میں اور دیگر حدیثوں میں آتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا تیرے لیے زیادہ بہتر ہے کہ تو گھر میں پڑھے, گھر کے صحن سے زیادہ بہتر ہے گھر کے اندر والے کمرے میں, اور اس سے زیادہ بہتر ہے سب سے اندر والے کمرے میں تو نماز پڑھے, اس لیے کہ عورت اللہ کی رحمت میں سب سے زیادہ تب ہوتی ہے جب اپنے گھروں کے سب سے اندرونی کمروں میں ہوتی ہے. تو یہ بات بالکل صحیح ہے, یہ بات بالکل صحیح ہے کہ نماز کے لیے عورت کے لیے مسجد جانا فرض نہیں ہے, لیکن میرے بھائی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے امہات المومنین آپ کی زندگی میں بھی مسجد میں اعتکاف کرتے رہی, آپ کی زندگی کے بعد بھی اعتکاف کرتے رہی, اگر اس کی اجازت ہوتی کہ گھر میں رہے تو اللہ کے رسول ضرور بیان کر دیتے, اور میں سمجھتا ہوں عورتوں کا مردوں کے مقابلے میں گھر میں زیادہ رہنا زیادہ ضروری ہے, ان کی ضروریتیں زیادہ ہوتی ہیں گھر میں اور ان کو گھر سے نکلنا زیادہ تکلیف دیتا ہے مردوں کے مقابلے میں. دیکھیے آپ کو سفر میں جانا ہے بیگ اٹھا اور چلے گئے, عورت کو سفر میں جانا ہے تو بہت ساری چیزوں کا اس کو انتظام, نظم, بچوں کے دودھ کا کیا انتظام ہوں گا, فلاں چیز کا مسئلہ کیا ہوں گا, میں مہینے کی کس حالت کے اندر ہوں, فلاں کیا ہوں گا, کس جگہ جا رہے ہیں وہاں انتظام ہوں گا نہیں ہوں گا, طہارت خانوں میں عورتیں نہیں جا سکتی اکثر مردوں کے لیے بنے ہوتے ہیں, سمجھ رہا, تو کتنی پلاننگ ہوتی ہے اس کی, تو مردوں کے مقابلے میں عورتوں کو تو زیادہ تکلیف ہوتی ہے گھر سے باہر نکلنے میں,
لیکن اس کے باوجود بھی امہات المومنین ساری زندگی مسجد میں کرتی رہی اور نبی کے دنیا سے جانے کے بعد بھی وہ مسلسل کرتی رہی۔ یہ اس چیز کی دلیل ہے کہ عورتیں گھر میں اعتکاف نہیں کر سکتی اور اس کو مسجد میں نماز والی حدیثوں پر قیاس کرنا میں سمجھوں گا درست نہیں ہوں۔ وہ نماز کے لیے، چونکہ نماز واجب اور فرض نہیں ان کے لیے مسجد میں، تو لہٰذا گھر کے اندر پڑھے، لیکن اعتکاف کے معاملے میں آپ نے کبھی کسی عورت کو یا صحابیہ کو یا امہات کو یہ نہیں کہا کہ تم یہاں کے بدلے گھر میں کیوں نہیں کر لیتی ہو، اگر جواز ہوتا تو آپ کہہ دیتے ہیں۔ لہٰذا میں یہ کہوں گا ان کو جو ہے گھر سے باہر نکلنے عورتوں کو، حالانکہ زیادہ مشقت ہوتی ہے مردوں کے مقابلے میں، پھر بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ازواج کو اسی میں کرایا مسجد نبوی میں اور پوچھ کے جاتی تھی، اور اسی طرح آپ کے گزرنے کے بعد بھی ان کے خیمے اور ٹینٹس ہر رمضان میں لگا کرتے تھے۔ لہٰذا اس سے پتہ چلا کہ اعتکاف عورت کا صرف اور صرف مسجد میں ہوگا، مسجد میں نہیں کر سکتی تو یہ عبادت ان کے لیے پھر نہیں ہے، یاد رکھی۔ اور امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ کا بھی جو قول آتا ہے وہ کیا ہے، میں آپ کے سامنے رکھوں کہ عورت کے لیے بہتر ہے کہ گھر کی مسجد میں اعتکاف کرے، گھر کی مسجد میں نہ ہو تو محلے کی مسجد میں اعتکاف کرے، اور محلے کی مسجد میں نہ ہو تو پھر جامع مسجد میں اعتکاف کرے۔ لیکن تینوں میں لفظ دیکھیے کیا ہے، گھر کی مسجد، محلے کی مسجد، جامع مسجد، کہیں بھی نہیں کہا گھر کے اندر، محلے کی مسجد اور جامع مسجد، گھر کی مسجد، لفظ مسجد کے ہی ہے وہاں بھی۔ اور بہت سارے علماء نے کہا کہ یہ افضل کے معاملے میں صرف امام حنیفہ کا یہ قول ہے، افضل ہے وہ بتا رہے ہیں، بہرحال جو بھی ہے، لیکن جو بات سلف سے ثابت ہوتی ہے اکثر علماء کی فتاوی یہی ہے کہ عورت کا اعتکاف مسجد میں ہوں گا، مسجد کے علاوہ نہیں ہوں گا، اس بات کو ہم یاد رکھیں۔ اب اسی طرح جو ہے آخری بات، اور ہم اپنی بات کو ختم کرتے ہیں، رمضان کا مہینہ آ رہا ہے اور سعادت کی گھڑیاں پھر ہم پر گزرنے والی ہیں، کوشش کریں کہ اس پورے مہینے کو ہم خوب عبادت میں گزاریں، اللہ کی حمد و ثنا کریں، اس کی بڑائی بیان کریں، ذکر و اذکار کریں، تلاوت قرآن کریں، روزوں کو مکمل رکھ کر ان کو کمزور کرنے والے اعمال سے بچتے رہیں، اسی طرح جو ہے قیام اللیل کا نظم کریں، اسی طرح جو ہے تلاوت قرآن کا نظم کریں، اسی طرح خوب ذکر و اذکار اور دعاؤں کا اہتمام کریں، اسی طرح خوب صبر کریں، اس مہینے میں خوب خرچ کریں غریبوں پہ، اپنے اوپر نہیں، ٹھیک ہے، غریبوں پر، مسکینوں پر، مسافروں پر، مانگنے والوں پر، اور وہ لوگ جو یتیم ہیں، معذور ہیں، بلا وجہ قیدوں میں بند کر دیے گئے ہیں، اور بیوائیں ہیں، اور متعلقہ عورتیں ہیں، اور یتیم بچے ہیں، اور اسی طرح دینی درسگاہیں ہیں، بہت ساری جگہ ہے، خوب سے خوب اس میں اپنا مال خرچ کریں اور خوب سے خوب اپنے رب کی عبادت کریں، اس لیے کہ یہ گھڑیاں سعادت کی، یہ رحمت کی، برکت کی زندگی میں بار بار انسان کو نہیں ملتی ہے۔ بہت سارے لوگ پچھلے رمضان ہمارے ساتھ تھے، یہ رمضان موجود نہیں ہے، اور اگلے رمضان بہت سارے لوگ ہم میں سے، بولنے والے میں سے یا سننے والے میں سے موجود نہیں رہیں گے، دنیا سے چلے جائیں گے، تو لہٰذا ہم نہیں جانتے موت کب آئیں گی، لہٰذا ان سعادت کی گھڑیوں کو، رمضان کی گھڑیوں کو چن لے، سلیکٹ کر لے، اور اپنے آپ کو خاص کر لے، اور ہو سکے تو اعتکاف کا ضرور نظم کرے، اور جھوٹ سے، غیبت سے، چغلی سے، کینہ سے، اور بغض سے، اور تکبر سے، اور برائی سے، ہر قسم کی بری عادتوں سے، اور گالی اور گلوچ سے، کسی کے بارے میں برا سننا، برے خیال کرنا، برے کرنے کی ارادے رکھنا، ان تمام سے اور بری عادتوں سے اپنے آپ کو پاک کرے، اور اس رمضان کے مہینے کو ایک ایسا ٹریننگ کا مہینہ بنا دے کہ یہ ٹریننگ سے جب نکلے تو ایک بھٹی سے جیسا سونا گزرتا ہے، تو اور پاک ہو کے اور صاف ہو کے میل کچل نکل جاتا ہے، گزرے، اور رمضان بھٹی کی طرح ہو، ہمارے گناہوں سے، معصیت سے، اور اتنی چیزوں سے ہمیں پاک کر دے، اور یہ مہینہ ہمیں صاف کر دے، اور ایک نیا انسان بنا دے کہ لوگوں کو دیکھ کر لگے ہاں واقعی میں رمضان گزرا، یہ آدمی بدل گیا، اعتکاف کیا اور اس کی زندگی بدل گئی، ورنہ اعتکاف تو ہر سال ہو رہا ہے، زندگی کا معمول بدلتا ہوا نظر نہیں آ رہا، اعتکاف کو بیٹھے تو معمول بدل گیا، اعتکاف ختم تو وہی چغلی، غیبت، دھوکہ دینا، دھوکہ دہی، بندوں کے حق مارنا، رشتوں کو توڑنا سب چالو ہے۔ تو اگر ایسا ہوا، اور اگر اعتکاف کے ذریعے بھی ہم اصلاح نہ کر پائے، رمضان کے ذریعے بھی اصلاح نہ کر پائے، تو اس کا معنی یہ ہوا کہ واقعی میں بہت ہی گھٹیا انسان ہم ہو چکے ہیں، کہ اتنا ٹریننگ پیریڈ دینے کے بعد بھی، بھٹی سے گزرنے کے بعد بھی میل کچل نکل نہیں رہا ہے، اس لیے کہ ہم نے واقعی میں ان مہینوں کی یا ان دنوں کی اہمیت کو نہیں پہچانا۔ رمضان ہر سال آ رہا ہے، رسمی طور سے آ رہا ہے، رسمی طور سے چلا جا رہا ہے، کسٹمری آ رہا ہے، بس کسٹمری چلا جا رہا ہے، اعتکاف کر رہے ہیں لیکن زندگی بدلتے نظر نہیں آ رہی، رمضان شروع ہوا تو ماشاءاللہ چہرے کالے کالے نظر آنے لگے، ہے نا، اور بڑھتے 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 رمضان کے آخر تک تو کبھی کبھار جو بیچارے صاحب تھے لوگ بول رہے ہیں آپ کے چھوٹے بھائی میرے سے ملتے تھے، بولتا نہیں چھوٹے بھائی نہیں میں ہوں، اچھا سر آپ بھی ہے کہ ماشاءاللہ چہرہ ایسا ہوگا کہ میں تو پہچان ہی نہیں سکا آپ ہے، اور اس کے بعد عید کے دن مل گئے تو پھر وہ بولتا آپ کے بڑے بھائی ملے تھے، بولتا نہیں بڑے بھائی نمائش تھا وہ بھی، ارے آپ کی داڑھی کہاں گئی، نہیں وہ رمضان تھا نا، ہو گیا رمضان،
तो अगर रमज़ान आप में इतनी भी तब्दीली ना ला पाए कि आप नेक महीने दाढ़ी रखकर काट दी, तो मैं नहीं समझता इस रमज़ान को कोई फ़ायदा हुआ। और हम फिर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बद्दुआ के मुस्तहिक हुए जो आपने बद्दुआ दी थी और कहा था, लानत व हलाकत व खराबी व बर्बादी व वैल हो जहन्नुम उस शख्स के लिए जिसको रमज़ान मिले और रमज़ान के महीने को पाकर अपनी मग़फ़िरत ना करवा सके अल्लाह से। कहाँ मग़फ़िरत होंगी कि रब को राज़ी किया। और एक बात याद रखिए, हम जो है रब्बुल आलमीन जिसको अल्लाह कहते हैं उसकी इबादत करने वाले बंदे हैं। हम रमज़ान के रब की इबादत नहीं करते हैं, हम उस रब की इबादत करते हैं जो रमज़ान के अलावा 12 महीनों का रब है। रमज़ान के रब की महीने जो इबादत करे, दाढ़ी वाड़ी सब नमाज़ें चालू और उसके बाद फिर एक चांद दिखा जिसको मैं एक चांद दिखा तो दुनिया ही बदल गई, और एक चांद दिखा तो फिर दुनिया बदल गई। अभी चांद दिखेगा एक तो मस्जिदें पुरने वाली नहीं, फिर एक चांद दिखेगा महीने भर के बाद, फिर मस्जिदें जो है देखकर अफसोस होंगे कि यार कहाँ गए लोग सब। मस्जिदें भी पुकारेंगी कहाँ गए वो लोग, या गुमशुदा की तलाश, कहाँ गए वो लोग इतना आते थे मेरे अंदर कि भर गई थी रास्ते बंद करना पड़ रहे थे, है ना। तो ऐसा ना हो एक चांद देखे ज़िंदगी में तब्दीली आई तो ये तब्दीली अगले चांद तक चलेंगी, फिर रमज़ान आया जो कमी थी फिर रिचार्ज हो गए हम, फिर अगले रमज़ान तक, और इस रमज़ान कुछ गुनाह छोड़ के कुछ नेकियों को इख्तियार किया, अगले रमज़ान तक फिर कुछ गुनाह छोड़े फिर कुछ नेकियों में इजाफा किया अगले, तो हर रमज़ान हमको अच्छा और हाई ग्रेड इंसान बनाते जा रहा है, एक ईमान के दर्जे में बुलंद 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 करता जा रहा है, नेकियों में बुलंद कर रहा है और गुनाहों के मामले में हमें पीछे लाते जा रहा है। लेकिन हर रमज़ान आ रहा ट्रेनिंग तो हो रही, फ़ायदा कुछ नहीं। अगर आपको कोई चीज़ सिखाने के लिए ट्रेनिंग स्कूल में डाला जाए 30 दिन तो आप बहुत अच्छा काम करें, और जैसे ही पास होकर सर्टिफिकेट में उसी दिन गलती कर ले तो आप क्या कहेंगे, ये ट्रेनिंग बेकार और फालतू थी, ये ट्रेनिंग बेकार और फालतू थी। तो उसी तरह ना हो जाए। और किसी कहने वाले ने एक बड़ी अच्छी मिसाल दी थी कि एक मर्तबा एक घोड़ा था, उस घोड़े को ये गंदी आदत थी कि जब पेशाब करता तो सूंघता। तो एक बार क्या हुआ, एक सवार जा रहा दूसरा सवार भी साथ था, उसने कहा तेरे घोड़े को क्या प्रॉब्लम है, तो कहा बहुत गलीज घोड़ा है हर बार पेशाब करता है तो सूंघने की आदत है। तो उस एक घोड़ सवार ने जो बहुत सख्त किस्म का था कहा तुम उतरो वो घोड़े पे से मैं बताता इसको। अब वो सख्त किस्म का घोड़ सवार था, घोड़ा जैसे ही पेशाब करके सूंघता ऐसा मारता उसको कि घोड़े ने समझ गया पेशाब करे सूंघना नहीं है, तो वैसे सीधा चलता रहा। अब घोड़ सवार बहुत सख्त था तो घोड़ा डर गया, चलते रहा बहुत दूर तक चला। तो अब वो जो घोड़ सवार बैठा था उसने बाजू वाले से कहा अब तुम्हारा घोड़ा ले लो माशाल्लाह इसको अब आदत हो गई, अब ये पेशाब करके सूंघता नहीं। जैसे ही ये सवार उतर के अपने घोड़े पे गया और पुराना सवार जिसका घोड़ा था इस पर बैठा, घोड़ा फिर भागने लगा वापस और पूरी जगह जहां जहां पेशाब किया सूंघने लगा फिर जाकर। तो क्या वैसा ना हो जाए हमारे साथ भी, रमजान आया तो झूठ बंद, तकबुर बंद, चोरी चकारी बंद, गाली गलौज बंद, गीबत बंद, पुड़िया बंद, तंबाकू बंद, छेड़छाड़ बंद, है ना, सब बंद। और रमजान गुजरा, एक महीने की कसर निकालने का अपने को, तो पूरी रोज दो पुड़िया खाता था अब चार खाऊंगा, चूंकि वन मंथ तब पूरा वन मंथ का निकालूंगा, ऐसा हो जाएगा। तो फिर वही घोड़े की मिसाल होंगी जो सीधा चलता रहा जब तक घुड़सवार सख्त था, जैसे ही घुड़सवार नरम आया तो फिर पूरे पेशाब सूंघने भागा वापस। तो ऐसा ना हो जाए कि गुनाह छोड़ के निकल गए फिर भागो गुनाह की तरफ, ठीक है। तो ये रमज़ान चेंज वाला महीना, एक गोल्डन ऑफर चल रहा है, इस ऑफर को सही से फ़ायदा उठाइए। जैसा दुनिया के ऑफर्स का फ़ायदा उठाते ना, 40% आ गया भागो, 45 आ गया और तेज़ भागो, 50 आ गया और भागो, 70% आ गया और भागो, है ना, 70+20 इतने परचेस पे इतना, तो कैसे भागते हैं। गोल्डन ऑफर है नेकियों का, ले लीजिए। और एतिकाफ खास तौर से अगर कर सकते तो करें, और इस एतिकाफ को अपने दिल को पाकिज़गा बनाने, अपने नफ्स को पाकिज़ा बनाने का ज़रिया बना दें, रब से मोहब्बत, रब से तौबा और इस्तिग़फ़ार का ज़रिया बना दें। चूँकि बंदा अकेले में होता है 10 दिन, अकेले में होता है 20 दिन एतिकाफ के, तो अपने रब से वो ताल्लुक़ क़ायम कर सकता है। इसलिए मैंने कहा ना, रब से रग़बत, ताल्लुक़ क़ायम करना और मोहब्बत और तवक्कुल का सबसे बेहतरीन ज़रिया एतिकाफ है। तो कोशिश करें एतिकाफ में बैठकर अपने रब से जो कमज़ोर ताल्लुक़ हमारा हो गया है उस ताल्लुक़ को, उस जोड़ को हम मजबूत करें, और अपने दीन को खूब समझे अमल करें, और फिर गैर रमज़ान भी उसकी छाप और असर अगले रमज़ान तक बाकी रहे, और साल दर साल ज़िंदगी में आने वाला हर रमज़ान हमें कुछ ना कुछ चेंज लाने वाला रमज़ान बन जाए। इसी पर मैं अपनी बात तो ख़त्म करूँगा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ कि अल्लाह सुब्हान तआला जो कुछ कहा सुना गया उसे अमल की तौफीक अता फरमाए, हम तमाम को रमज़ान का सही फ़ायदा उठाने की तौफीक अता फरमाए, हम समासम को एतिकाफ करने की तौफीक अता फरमाए, और एतिकाफ का सही फ़ायदा उठाने की तौफीक अता फरमाए। जब तक हमें ज़िंदा रखे इस्लाम और ईमान पर ज़िंदा रखे, खात्मा हमारा ईमान पर हो। वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, सुभान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून, व सलामुन अल मुरसलीन, वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم النبيين والمرسلين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي
السلام علیکم فیض بھائی، میرا سوال ہے، جنرلی یہاں پر 3 دن اور 10 دن کا کنسیپٹ ہے، تو اس میں منیمم کتنا ہو سکتا، میکزیمم کتنا ہو سکتا، اور اس کے علاوہ مطلب دن کے کچھ گھنٹے ایسے ہوتے ہیں کہ جو ایون سنڈیز کو بھی موبائل رکھنا ہی پڑتا ہے، یوز کرنا ہی پڑتا ہے جاب کی وجہ سے، تو کیا اعتکاف میں یہ جائز ہوگا؟ بھائی نے سوال کیا کہ اعتکاف کے تعلق سے جو معروف اور مشہور ہے ہمارے علاقے میں، وہ 3 دن اور 10 دن کا اعتکاف۔ تو دیکھیے، اعتکاف کے لیے سنت موقعہ تو 10 دن ہے آخری عشرا، اس کے علاوہ سنت 20 دن بھی ہے رمضان میں۔ اس کے علاوہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی وہ روایت میں ہم نے دیکھا کہ ایک رات کا اعتکاف کی آپ نے نظر مانگی تھی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کرنے کا اجازت دی، حکم دیا، تو پتہ چلا کہ اعتکاف کے لیے آپ 3 دن بھی کر سکتے 10 دن، لیکن اگر سنت موقع کہوں تو وہ 10 دن ہے۔ سنت موقع اگر کہیں تو 10 دن ہے، لیکن آپ سہولت کے اعتبار سے 1 دن کیجئے، 2 دن کیجئے، 3 دن کیجئے، 4 دن، 10 دن، یا 10 سے زائد 20 دن بھی آپ کر سکتے، یہ آپ کے اوپر ڈیپینڈ ہے۔ تو لہٰذا 3 دن یا 10 دن نہیں ہے، 10 دن یا 20 دن ہے، یا اس کے علاوہ 3 دن بھی، 1 دن بھی، کچھ بھی ہو سکتا ہے، آپ بالکل اعتکاف کر سکتے ہیں۔ دوسرا بھائی کا سوال تھا کیا اعتکاف میں ضرورت کے تحت فون کا استعمال کیا جا سکتا ہے، موبائل کا؟ تو میں کہوں گا ہاں، جیسے ضرورت کے تحت اجازت ہے لوگ آ کر ملے اور آپ جا کر ملے شرعی ضرورتوں کے تحت، اسی طرح شرعی ضرورتوں کے تحت موبائل کے ذریعے بھی آپ کام کروا سکتے ہیں۔ جیسے میرا کھانا لا دیجیے صاحب، آپ کا کھانا لانے والا کوئی ہے نہیں، لیکن ہوٹل والا ہے جس کو فون کرنے سے وہ کھانا لا کے دے سکتا ہے۔ جہاں اگر میں جاؤں گا تو ڈر ہے لوگ مجھ سے ملیں گے، ملاقات کریں گے، تو میں سمجھتا ہوں بہت اچھا میڈیم ہے آپ فون لگا کے ملیں، لیکن اس چیز کی تو اجازت نہیں دی جائیں گی کہ آپ اعتکاف میں اور فون فل ٹائم چالو رہے، اس لیے کہ پھر اس میں صحیح اور غلط سب کال آئیں گے، بزنس کا کیا ہوا، مال پہنچا نہیں، فلاں یہ ہو گیا، فلاں کا ایسا مسئلہ ہے، کہاں رہے تو دکھ رہا نہیں، مطلب رمضان میں اعتکاف میں بیٹھا ہوا جا کے فلاں ہے، یہ سب چل رہا ہے اس میں، نہیں۔ شرعی ضرورتوں کے تحت موبائل کا استعمال بھی صحیح ہے، اس لیے کہ یہ بھی بات چیت کرنے یا بات چیت سننے میں آتا ہے۔ لہٰذا اگر آپ یوں کر دیں کہ جب آپ کو ضرورت ہو شرعی، آپ موبائل کو ساتھ لے جائیں، تب کھول کر آپ کال کریں، شرعی ضرورت کو پورا کریں، بند کر دیں۔ جیسا کہ بچہ بیمار ہے گھر میں اور آپ اعتکاف میں بیٹھے، اتنا بیمار نہیں کہ آپ کا رہنا ضروری ہے، فون آپ کبھی کبھار بیوی سے کر لے یا بیوی کا آ جائے کہ ایسا ہے معاملہ کہ وہ بچہ فلاں ہے، یہ ہے، جس کی وجہ سے سمجھو آپ کو جانا پڑے، ٹھیک ہے۔ جیسا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے آپ کی زوجہ ملنے آئی تھی، آ کر کچھ بات کہی، اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم چھوڑنے گئے، تو پتہ چلا شرعی ضرورت کے تحت بیوی آ کر کچھ بات کر سکتی ہے، تو شرعی ضرورتوں کے تحت رکھا جا سکتا ہے، شرعی ضرورت کے تحت بات بھی کی جا سکتی ہے، لیکن اس کی اجازت تو ہرگز نہیں کہ فل ٹائم آپ کا موبائل کھلا رہے اعتکاف میں بھی، اور فل ٹائم آپ ویسے ہی ڈیل کریں موبائل پہ جیسا آپ گھر پہ ڈیل کرتے، پھر اعتکاف کا فائدہ ہی کیا؟ میں سمجھتا ہوں اعتکاف کا تو پھر سب سے بڑا ضائع کرنے کا ذریعہ موبائل ہی ہو جائیں گا۔ بات چیت کریں گے، پھر جب بات چیت چالو ہے تو پھر فیس بک بھی چالو رہے گا، پھر واٹس ایپ بھی چالو ہے، پھر فلاں بھی ہے، نہیں، میں کہوں گا سب بند ہوں گا، چونکہ آپ اللہ سے تعلق قائم کرنے کے لیے موتقف علیحدگی اختیار کر کے قید میں بیٹھے ہیں ایک طرح سے، تاکہ آپ کے رب سے ایک تعلق قائم ہو، اور دنیا پرستی اور دنیا کی جو بگاڑ دل میں آ گئے اتنے زمانے میں، ایک سال بعد میل کچھ ہے وہ نکلے۔ تو لہٰذا شرعی ضرورت کے تحت اس کو کھولا جا سکتا ہے اور استعمال کیا جا سکتا ہے، لیکن کنٹینیوسلی اس کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ جی فیض بھائی، ایک طبقے کا یہ کہنا ہے کہ اگر مسجد سے محلے سے اگر کوئی مسجد میں اعتکاف میں نہ بیٹھے تو مسجد بد دعا دیتی ہے، تو یہ کہاں تک صحیح ہے؟ بھائی نے ایک سوال کیا کہ اعتکاف کے تعلق سے ایک بات معروف ہے کہ اگر محلے میں اگر اعتکاف میں مسجد میں کوئی نہ بیٹھے تو مسجد بد دعا دیتی ہے، ایسی کوئی صحیح سند سے کوئی روایت ثابت نہیں ہے۔ میں نے اسی لیے شروعات میں کہا درس کے کہ اعتکاف کے فضائل میں جو باتیں بیان کی جاتی ہیں اس کی اہمیت کو بیان کرنے، ان باتوں میں سے بہت ساری باتیں ثابت ہی نہیں، اس لیے میں نے اس کے فضائل کے تعلق سے، اور مجھے تو ایک بھی روایت نہیں ملی جو صحیح سند سے ثابت ہو جو فضائل کے تعلق سے۔ تو ایک بات یہ بھی بیان کی جاتی ہے کہ مسجد بد دعا دیتی جس میں اعتکاف نہ کیا جائے، ایک بھی ایسی کوئی وہ بات نہیں ہے۔ اگر کچھ لوگ کرے تو ٹھیک، نہ بھی کرے تو ٹھیک، اس لیے کہ اعتکاف ایک نفلی عبادت ہے، اور نفلی عبادت پہ کوئی چیز بد دعا نہیں دے سکتی، نہیں کرنے پر، جیسا نفلی عبادت کو نہ کرے تو مسجد کیوں بد دعا دیں گی؟ فرض عبادت کے لیے بول سکتے آپ کی جو ہے فرض عبادت جو نہ کرے تو فرشتے اللہ سب لعنت بھیجتے ایسے انسان، وہ ایک الگ چیز ہے، لیکن اعتکاف کوئی نہ کرے تو مسجد بد دعا دیتی ایسی کوئی صحیح روایت ثابت نہیں۔ کسی نے سوال کیا جو شہر میں عورتوں کی مسجد نہ ہو اور کوئی انتظام نہ ہو تو کیا عورتیں گھر میں اعتکاف کر سکتی ہیں؟ تو میں نے واضح کر دیا، جس شہر میں عورتوں کی کوئی مسجد نہ ہو، عورتوں کی مسجد ہو تو انتظام نہ ہو، تو عورتیں اعتکاف نہیں کر سکتی۔ اعتکاف مخصوص عبادت ہے جس کا تعلق مسجد سے ہے، مسجد نہ ہو تو اعتکاف نہیں ہو سکتا، یاد رکھی۔ میں نے اس پہ کافی تفصیلات پڑھی، کافی علماء کی بحثیں پڑھی، اور جو نتیجے پہ آخر میں پہنچا ہوں وہ یہی ہے کہ عورتیں مسجد میں ہی اعتکاف کریں گی، مسجد کے علاوہ عورتوں کا اعتکاف نہیں ہوگا۔ امہات المومنین اتنا بزی ہونے کے باوجود، کام کاج کا بوجھ ہونے کے باوجود بھی نبی کی زندگی میں مسجد میں ہی اعتکاف کرتی رہی، حالانکہ نماز گھر میں پڑھتی تھی کچھ،
لیکن اعتکاف کبھی نہیں کیا, اور نبی نے اس کے پوری زندگی میں کبھی نہیں کہا, جبکہ عورتوں کو مردوں کے بنسبت زیادہ مشکل ہوتی مسجد میں آنے میں کہ تم جو ہے گھر میں اعتکاف کر لو, اور محمد نبی کے جانے کے بعد بھی اعتکاف جو ہے مسجد میں کرتی رہی. لہٰذا میں اس نتیجے پر پہنچا ہوں کہ اعتکاف صرف اور صرف مسجد میں ہوں گا, مسجد کے علاوہ اعتکاف نہیں ہوں گا. واللہ عالم بالصواب. ایک تکلیف یہ ہے فیض بھائی کہ مسجدوں میں کموٹ نہیں ہے, اور مجھے کموٹ کی جیسا میرے صحت کو دیکھتے ہوئے تو میں ذرا اس سے مجبور ہوا ہے. اب وہ کیا کرنا چاہیے؟ اب کموٹ پیشاب ہے, یہ جانا ہے ضرورت کے لیے, تو وہ چیز وہاں نہیں ہے. تو ایک صاحب مجھے بولے یہ یہاں پر اپنے مسجد میں کہ آپ میرے گھر پہ بھی کر سکتے, بولے جب یہ تکلیف ہے آپ کو تو آپ وہاں گھر پہ بھی کر سکتے, بولے اللہ قبول کرے. بولے دیکھیے ایک بہت اچھا سوال آیا ہے کہ ایک صاحب ہے جو بیمار ہے اور مسجد میں وہ سہولت نہیں ہے جیسے کموڈ کی, ویسٹرن ٹوائلٹ کی, جس کی وجہ چونکہ وہ نیچے بیٹھ کر جو ہے بیت الخلاء کو نہیں جا سکتے, تو کسی نے ان سے مشورہ دیا کہ وہ گھر میں کر لے. دیکھیے اس بات میں تو کچھ اختلاف مجھے پتا ہے کہ مسجد میں عورت اعتکاف کریں گی یا گھر میں ہو سکتا ہے, لیکن اس بات پر کسی کا اختلاف نہیں ہے کہ مرد کا اعتکاف صرف اور صرف مسجد میں ہوں گا, مرد اعتکاف گھر میں کر ہی نہیں سکتا ہے. عورت کے مسجد میں کرے یا گھر میں تھوڑا سا اختلاف ہے موجود ہے جیسا بھی ہے, لیکن مرد گھر میں اعتکاف کر سکتا ہے ایسی کوئی دلیل ہی موجود نہیں ہے. اس میں اختلاف بھی نہیں فقہا کا کہ نہیں مرد بھی گھر میں کر سکتا ہے. ایک بھی فقیہ نے یا ایک بھی عالم نے ایک بھی فقہ میں مرد کا اعتکاف گھر میں ہو ثابت ہی نہیں ہے, عورتوں کے حد تک اختلاف ہے. تو لہٰذا اگر کوئی مجبور بوڑھا معذور کمزور انسان ہے لیکن اعتکاف کی خواہش رکھتا ہے لیکن مسجد میں اگر سہولتیں نہیں ہیں, تو میں یہ کہوں گا کہ مسجد والوں کو چاہیے کہ اب ماڈرنائزیشن ہر طرف ہو رہا ہے, مساجد کے تعمیر میں ضرور اس کا خیال رکھے کہ پوش قسم کے اچھے قسم کے طہارت خانے بھی ہو اور ساتھ میں حمام غسل خانے بھی ہو, اور ساتھ میں ایسے طہارت خانے ہو جس میں کموٹ ویسٹرن ٹوائلٹس بھی لگے ہوئے ہو, تاکہ ایسے لوگ جو نیچے نہیں بیٹھ سکتے, پیر کا مسئلہ ہے, کمر کا مسئلہ ہے, بیماری ہے, کمزوری ہے کہ بیٹھیں گے تو اٹھ نہیں سکتے ہیں, ان کے لیے سہولت ہو جائے تو مسجد میں ہونا چاہیے. لیکن پتہ نہیں کوئی بھی چیز جو ویسٹرن ہو ہمارے پاس وہ حرام ہے, بری ہے, غلط ہے, یہودیوں کی سازش ہے, چالے. تو بولے بیت الخلاء جو اوپر والا ہے نا ویسٹرن, بولے یہودیوں کی چال ہے, مسلمانوں کو طہارت میں جو نیچے بیٹھنے کا طریقہ اسے دیکھیے. یہ تو مجبوری کا مسئلہ ہے نا, چال کا کیا مسئلہ ہے اس کے اندر؟ اس سے بیٹھے تو کچھ الگ ہوتا ہے, اس سے بیٹھے تو کچھ فائدہ ہوتا ہے, ایسا کچھ ہے کیا آفرس ہے اس کے اندر کچھ, اس سے بیٹھے تو یہ اس سے بیٹھے ویسا نہیں ہے. وہ مجبوری میں آپ وہ بھی یوز کر سکتے ہیں آپ چاہے تو, سمجھ رہے آپ بات کو؟ تو لہٰذا لگانا چاہیے. اب میں یہ کہوں گا اگر ایسا کوئی شخص ہے اللہ نے اتنا مال و دولت دے رکھا ہے تو وہ اعتکاف کے لیے اس مسجد میں جانا چاہتا ہے, تو مسجد والوں سے کہے کہ ایک بیت الخلاء جو انڈین ہے اس کو ویسٹرن میں پیسے دیتا ہوں بنانے کی, تاکہ آپ کو بھی فائدہ ہو اور اس کے جتنے لوگ اس کو استعمال کریں اس کا بھی اجر آپ کو ملے, چونکہ مجبور انسان ہی ظاہر سی بات ہے اس سے بیٹھیں گا. تو بہرحال انتظام ہونا چاہیے, نہ ہو تو آپ ریکویسٹ کر کے ان سے کروائے, لیکن گھر میں اعتکاف کسی بھی صورت میں مرد کا یا عورت کا نہیں ہوں گا. واللہ عالم بالصواب. السلام علیکم. ایک دن کا جو اعتکاف ہے وہ کب سے شروع ہوگا؟ بھائی نے سوال کیا کہ ایک دن کا اعتکاف ہو تو کیسا ہو, تو سیم ایک دن کا اگر اعتکاف ہو تو آپ رات میں جائیں مغرب میں, مغرب سے لے کر آپ فجر تک مسجد میں رات میں رہیں, فجر میں آپ خیمے کے اندر جائیں, ٹھیک ہے, اور اس کے بعد مغرب تک وہاں رہیں گے, مغرب میں نکل جائیں گے چونکہ دن ختم ہو گیا. مختصر سا بہرحال میں درس کے بعد ارادہ کیا تھا بھول گیا لیکن بتا دیتا ہوں مختصر میں اعتکاف کا طریقہ تاکہ وہ واضح ہو جائے. مختصر میں اعتکاف کا طریقہ یہ ہے کہ انسان نیت کریں گے اعتکاف کی, اسی کو الفاظ ثابت نہیں, اس کے بعد وہ شخص جو ہے مسجد میں داخل ہوں گا مغرب میں, جو اعتکاف اسے کرنا ہے, مغرب سے لے کر فجر کی نماز تک اس مسجد میں ہی رہیں گا, ٹھیک ہے, اور فجر کی نماز پڑھنے کے بعد اس کے خیمے میں, مطلب اس سے پہلے خیمے میں نہیں جائیں گا, فجر کی نماز پڑھیں گا اس کے بعد اپنے خیمے میں اپنے ٹینٹ کے اندر داخل ہوں گا, اور اس کے بعد سے اس کو جتنے دن اعتکاف کرنا ہے کریں گا. اگر ایک دن کا ہے تو مغرب اس دن کی ہو گئی ختم ہو گیا, دو دن کا ہے تو دوسرے دن کی مغرب, تین دن کا تو مغرب, چونکہ اسلام میں دن مغرب سے مغرب چالو ہوتا ہے. اپنے ساتھ ضرورت کی چیزیں وہ اعتکاف کی جگہ پر لے جا سکتا ہے. اسی طرح اعتکاف میں بحالت ضرورت اور مجبوری لوگ اس سے بات کرنے آ سکتے ہیں, اسی طرح شرعی ضرورت اور مجبوری کے تحت وہ بھی نکل کر بات ضروری کر سکتا ہے. یہ تمام چیزیں بہرحال اعتکاف میں ہو سکتی ہے, اور اعتکاف کم از کم جو ہے ایک رات کا یا سنت موقع 10 دن کا یا سنت 20 دن کا رمضان میں, اس کے علاوہ غیر رمضان اور رمضان اعتکاف دونوں میں
کیا جا سکتا ہے۔ اعتکاف کے لیے روزہ رکھنا کوئی شرط یا کنڈیشن نہیں ہے، اعتکاف صرف اور صرف مسجد میں ہوں گا، اور عورتوں سے وہاں ہم بستری یا ایسا کوئی بھی کام جو شہوت کی طرف لے جاتا ہے ہمیں نہیں کرنا چاہیے اعتکاف کی حالت میں، ٹھیک ہے۔ اور اعتکاف کے اندر بحالت مجبوری بات کیا جا سکتی ہے۔ کوشش کریں کہ اعتکاف ایسی مسجد میں کریں جہاں جمعہ کی نماز ہوتی ہے، تاکہ آپ کو نکل کر دوسری مسجد میں جانے کی ضرورت نہ پڑے۔ اعتکاف کرنے والا اس چیز کا بھی خیال رکھے کہ مسجد کے اندر بیت الخلاء اس کا انتظام ہو، اگر نہ ہو تو پھر شرعی ضرورتوں کے تحت وہ گھر جا کر یہ کام کر کے واپس بہرحال آ سکتا ہے۔ تو یہ تھا مختصر میں اعتکاف کا طریقہ، اور عورتیں بھی اگر ہو تو ان کو اعتکاف مسجد میں ہی کرنا، اور ہر معتکف اپنے الگ الگ خیمے میں بیٹھیں گا۔ اور اعتکاف کا مقصد اللہ سے تعلق قائم کرنا ہے، اور یہ بہترین ذریعہ اللہ سے تعلق قائم کرنے کا، تو لہٰذا ہم یہ الگ الگ خیموں میں بیٹھیں گے، اور جتنے دن اعتکاف کی نیت کی خالص اللہ کو یاد کریں گے، قیام نمازیں پڑھیں گے، رات ہو تو قیام کریں گے، قرآن کی تلاوت کریں گے، ذکر و اذکار کریں گے، دعائیں مانگیں گے، استغفار کریں گے، توبہ کریں مانگیں گے اللہ سے، اور خوب سوال کریں گے جنت کا، اور خوب جہنم سے نجات مانگیں گے اللہ تعالیٰ سے۔ یہ اس کا بہرحال مقصد ہے، تاکہ ہمارا جو دل سیاہ اور کالا ہو جاتا ہے وہ قلب سلیم ایک پاکیز اور شفاف دل بن جاتا ہے۔ یہ مختصر میں تھا اعتکاف کا طریقہ۔ کسی نے سوال کیا، از اٹ کمپلسری ٹو کمپلیٹ دا ریسیٹیشن آف دا قرآن ایٹ لیسٹ ونس ان دا منتھ آف رمضان؟ کسی نے سوال کیا، کیا رمضان میں ایک بار قرآن کا ختم کرنا جو کمپلیٹ کرنا کمپلسری ضروری واجب ہے؟ تو یاد رکھیے، رمضان کے مہینے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک قرآن ختم کرتے سنت ہے۔ جس سال آپ نے وفات پائے اس سال آپ نے دو بار قرآن ختم کیا، ٹھیک ہے۔ تو لہٰذا قرآن کم از کم ایک قرآن، زیادہ سے زیادہ ایک سے زیادہ آپ دو قرآن بھی ختم کر سکتے رمضان میں، اس سے زیادہ بھی آپ چاہیں تو کر سکتے، مسئلہ نہیں ہے، لیکن کمپلسری اور ضروری نہیں ہے، مستحب اور سنت ہے، ریکمینڈیڈ ہے کہ آپ ضرور کرنے کی کوشش کریں، لیکن واجب اور فرض نہیں ہے۔ اور کوشش کریں کہ اس کو قیام میں راتوں کی نماز میں کمپلیٹ کریں، نہ ہو سکے تو بہرحال پھر تلاوت کی شکل میں بھی آپ ختم کر سکتے ہیں۔ اس ڈر سے اعتکاف میں نہیں بیٹھتے کہ وہ جنوں کا جیسا ان کی ایک پرٹیکولر عبادت کی جگہ ہوتی ہے وہاں آئے تو وہ پھینک دیتے ایسا کرتے، یہ ایک ڈر ہے۔ اور کچھ لوگوں کا ایسا ڈر ہے کہ ایک ٹائم پہ تہجد، سمجھ لو آج شام صبح میں 4 بجے تہجد پڑھے، کنٹینیو ٹائم پہ کنٹینیو پڑھتے رہے تو اس کا لاس ہوتا ہے۔ ایون یہاں تک بولتے اگر کوئی پریگننٹ عورت کنٹینیو سمجھ لو پرٹیکولر ٹائم پر ہی تہجد پڑھے تو اس کا بچہ نارمل نہیں ہوتا ہے، تو اس پہ تھوڑی روشنی ڈالے۔ بھائی نے ایک سوال کیا کہ بہت سارے لوگ انٹیریئرس میں گاؤں وغیرہ میں اس لیے اعتکاف نہیں کرتے کہ وہ بولتے کہ مسجد میں جنوں کی مخصوص جگہ ہوتی ہے، اعتکاف کرنے والا کا اس جگہ بڑھ جائے تو جن اس کو اٹھا کر پھینک دیں گے، یا پھر یہ بھی وہ بیان کرتے کہ تہجد تو کوئی مخصوص وقت پہ رات میں نہ پڑے، اگر ایسا کوئی کنٹینیوسلی کرا تو جن تکلیف دے سکتے، اور حامل عورت ہو تو حمل کو ضائع بھی کر سکتے ہیں۔ دیکھیے یہ تمام چیزیں توہام ہیں، توہام سمجھتے آپ، وہم، یہ سب فالتو چیزیں ہیں جو اور غیر مسلموں کے تہذیبات سے نکل کر آ گئی ہے۔ مسلمان تو وہ انسان ہے جو دنیا کو وہم، توہام اور ان شعبدے بازی اور جادوگری اور ان سے نکالنے کے لیے آیا ہوا دین ہے، اور مسلمان وہ قوم ہے، افسوس کے بعد ہم سب اس میں پھنس گئے۔ تو رات جنوں کی کوئی مسجد میں مخصوص جگہ نہیں ہوتی نماز کی، سب سے پہلی بات تو جنوں کے لیے وہ مسجد ہے ہی نہیں جو مسجد ہمارے لیے بنائے گی۔ اگر وہ اس مسجد میں آ کے نماز پڑھتے ہیں تو ان کا کام ہے کہ وہ الگ سے اور علیحدگی سے پڑھے، نہ کہ مسجد میں انسانوں کو اور مسلمانوں کو تکلیف دے، یہ بات یاد رکھیں۔ تو لہٰذا ایسا کوئی واقعہ میرے سامنے نہیں ہے کہ جنہوں نے واقعے میں آ کر کسی کو تکلیف پہنچائی مسجد میں، اور یہ چیز سے ڈر کر کے اعتکاف میں بیٹھیں گے تو جن تکلیف دیں گے، ایسا میں سمجھتا ہوں یہ پریکٹیکلی کہیں دیکھا نہیں گیا، سوائے اس کی کہ آپ کسی خاص نیت سے بیٹھ کر کچھ کرے اور جن آ کے پھر پھٹکا دے آپ کو، چاہے مسجد ہو پھر چاہے غیر مسجد ہو، جس میں آپ کی کوئی مقاصد نہیں رہا۔ معاملہ یہ کہ رات میں تہجد پڑھنا اور خاص وقت پہ عورت کا تہجد ہمیشہ پڑھنا، اس سے اس کا حمل ضائع ہو سکتا ہے یا جن اس پر پھلائیں، یہ ساری چیزیں فالتو باتیں ہیں، اس کی کوئی حقیقت نہیں۔ جب بندہ اپنے رب کو یاد کر رہا ہے تو جن اور شیاطین کو کیسے تکلیف دے سکتے ہیں؟ اللہ کا ذکر کرنے سے تو پہاڑ ختم ہو جاتے ہیں، تو اس کی جن کی کیا اوقات کیا کہ آپ کو تکلیف دے، سمجھ رہا؟ یہ سب توہم ہے، وہم ہے، اور اللہ رحم کرے بہت ساری باتوں سے لوگ رک جاتے ہیں۔ معلوم ہے آپ کو، نہاتے قرآن نہیں پڑھنا جن عاشق ہو جاتا، عورتوں کو خاص طور سے بولتے ہیں، نہاتے قرآن عاشق، مطلب کیا ہے مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا ہے۔ ہر مطلب عبادتوں کو بھی ہے، ایک مخصوص جگہ پہ 40 دن تک نماز پڑھے تو بولے ایک جن عاشق ہو جاتا یا حاوی ہو جاتا، تو 40 دن کے اندر جانا نماز کی جگہ بدلنا کمپلسری ہے۔ یہ سب باتیں دیکھیے، یہ بات تو طے ہے کہ قرآن کے بھی غلط پڑھنے سے اور غلط نیت سے پڑھنے سے جن اور شیاطین حاوی ہو سکتے ہیں، اور وہ جو بولتے ہیں نا موکل قبضے میں، جو کہ حالانکہ یہ اس کے قبضے میں جاتا لیکن قبضے میں لیا جا سکتا جو بولتا ہے نا، وہ ہو سکتا ہے، لیکن یہ کتاب و سنت کا غلط استعمال ہے۔ لیکن اگر آپ اللہ کے لیے کوئی عمل کر رہے ہیں تو ظاہر سی بات ہے رب جو ہے ہماری حفاظت کرتا ہے، اور اللہ کا کلام پڑھتے ہیں نماز میں، کیسے آپ کو تکلیف ہوں گی؟ یہ سب توہم ہے، اس کی کوئی الحمدللہ حقیقت نہیں ہے۔ کسی نے ایک سوال کیا، واٹ از دا بیسٹ عبادہ ان لیلۃ القدر؟ لیلۃ القدر میں سب سے اچھی عبادت کیا ہوں گی؟ تو میں کہوں گا لیلۃ القدر میں سب سے اچھی عبادت یہ ہے کہ آپ پہلے تو لیلۃ القدر میں قیام کریں، رات کی نماز پڑھیں،
تلاوت قرآن کرے، ذکر کرے اور ایسی دعائیں کرے جو اس میں خاص طور سے ثابت ہے، جیسا کہ وہ ایک دعا اللہم انک عفوون تحب العفو فاعف عنی یا فاعف عنا، اگر جماعت میں کر رہے ہیں مطلب بہت سے لوگ، تو اے اللہ تو جو ہے معاف کرنے والا ہے اور میرے گناہوں کو تو مکمل طور سے معاف کر دے، اللہم انک عفوون تو معاف کرنے والا، تحب العفوون اور تو عفو محبت کرتا ہے معاف کرنے سے، محبت درگزر کرتا ہے، معافی دیتا ہے، فاعف عنی تو مجھے معاف کر دیتا. یہ دعا کثرت سے کیجئے، اس کے علاوہ اور بھی ذکر ہے وہ کثرت سے کیجئے، قیام کیجئے رات میں اور تلاوت قرآن کیجئے، اور یاد رکھیے شب قدر ہے وہ 21 رمضان، 23 رمضان، 25 رمضان، 27 رمضان، 29 رمضان میں سے کوئی ایک رات ہے، اور رات شروع ہوتی ہے مغرب سے لے کر فجر تک. تو الحمدللہ مغرب ہو رہی ہے آج کل ہمارے علاقے میں 7:15 بجے، 7:15 بجے سے لے کر صبح فجر تک تقریباً 4:30 بجے تک لیلۃ القدر ہے. اس قدر کا فائدہ ہے کہ ہزار مہینوں سے افضل ہے، تو لہٰذا قیام کیجئے، اب پورے وقت تو قیام نہیں ہو سکتا، تلاوت کیجئے بیٹھ کر، پورے وقت بھی تلاوت تھوڑا مشکل ہوتی ہے، انسان کو اکتہاٹ آتی ہے کبھی، ذکر کیجئے، پورا بھی ذکر نہیں ہو سکتا، دعائیں ترتیب بنا لیجئے. اب مغرب ہو گئی، عشاء کے بعد قیام اللیل یا پھر عشاء کے بعد تلاوت قرآن، پھر رات کے ایک حصے میں چونکہ آخری حصے میں افضل ہے قیام اللیل کیجئے، پھر اس کے بعد آپ قیام اللیل ہونے کے بعد اگر کچھ اور زیادہ نفل پڑھنا پڑھ لیجئے، اس کے بعد آپ ذکر و اذکار کیجئے خوب گڑگڑا کے آخری پہر میں، چونکہ اللہ تعالیٰ مغفرت بھی کرتا ہے معاف کرتا ہے ہر روز، تو آخری پہر سحر سے پہلے خوب دعائیں کیجئے اور پھر اپنی وتر کی نماز پڑھ کر آپ سحر کر لیجئے پھر، تاکہ پوری رات عبادت میں ہوگی آپ کی. تو یہ بیسٹ میں کہوں گا یہ طریقہ ہو سکتا ہے، قیام، تلاوت قرآن، دعائیں، ذکر و اذکار، اور وہ خاص دعا جو آپ نے بتائی جو خاص شب قدر ہے اس کو بھی کیجیے، اور خوب دعائیں کیجیے مغفرت کی، اور خوب دعائیں کیجیے جنت کے طلب کرنے کی. جی السلام علیکم شیخ، ہمارا سوال یہ ہے کہ بعض لوگ جو ہے تو 10 دن تک تراویح پڑھتے ہیں، یعنی کہ روز 3 پارے پڑھتے ہیں تراویح کے اندر، اور 10 دن کے اندر پورا قرآن مکمل کر لیتے ہیں، تو یہ کیا درست ہے کہ اللہ کے پاس یہ قابل قبول ہے؟ اور انہوں کچھ کہا جاتا ہے کہ یہ ٹھیک نہیں ہے کہ اللہ کے رسول سے ایسا تو کوئی ثابت نہیں ہے، تو کہتے ہیں کہ ہمارے کاروبار کا مسئلہ ہے، تو پھر کہتے ہیں. میں نے ایک اچھا سوال کیا، بہت سارے لوگ 3-3 پارے کر کے روز پڑھتے ہیں اور 10 دن میں تراویح ختم کر دیتے. دیکھیے میں ایک بات بتا دوں، تراویح کا پورے رمضان پڑھنا ایک الگ سنت، اور قرآن کا ختم کرنا ایک الگ سنت ہے. اب ہم دونوں کو ملانا چاہتے ہیں تو اس میں گڑبڑ کیا ہوتی ہے؟ پہلے کچھ لوگ تراویح کو 1 مہینہ پڑھتے ہیں اور پورا قرآن ختم کرتے، اگر نہیں ہوا تو سمجھتے رمضان بیکار ہو گئے، اور کچھ لوگ ایک قرآن ختم کر تراویح کو چھوڑ دیتے، بولتے 10 دن پڑھ لو اور تراویح ختم کر دو. دونوں غلط ہیں. میں کہوں گا رمضان میں قیام کی فضیلت یہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے رمضان میں قیام کیا، راتوں کی نماز پڑھی ایمان اور احتساب کے ساتھ، اس نیت سے کہ اللہ میرا گناہ معاف کرے گا، غفر لہ ما تقدمت من ذنبک، اللہ پچھلے پورے گناہ معاف کر دیتا ہے، یہ رمضان کی قیام کی فضیلت ہے. یہ نہیں کہا من قام، مطلب جو رمضان کے پہلے عشرے میں قیام کرے، پورے رمضان قیام کرے اس نیت سے. کیا نیت سے؟ کہ میں اللہ کو خالص راضی کرنے کے لیے پڑھ رہا ہوں ایمان کے ساتھ، اور احتساب اللہ مجھے بدلہ ملے گا اس کا، اچھا مجھے مغفرت چاہیے تو اس سے، تو اللہ پورے گناہ معاف کر دیتا ہے. تو لہٰذا پورے رمضان پڑھنا ہی 10 دن کا نہیں ہے. لیکن اگر کوئی کہے کہ چونکہ تراویح یہ فرض نہیں ہے، واجب نہیں سنت ہے، تو اگر میں تراویح پڑھ ہی نہیں سکتا ہوں یا صرف 10 دن پڑھ سکتا ہوں تو کیا کروں، اور پورا قرآن بھی ختم کرنا چاہتا ہوں، تو ہاں اگر کوئی شخص پوری نہیں پڑھ سکتا اور 10 دن پڑھنا چاہتا ہے، یہ غلط فہمی یہاں دور کرتا ہوں. بہت سے لوگ یہ سمجھتے ہیں جس نے تراویح نہیں پڑھی اس کا روزہ بھی نہیں ہوتا، ایسا بالکل نہیں. تراویح ایک الگ عبادت، روزہ ایک الگ عبادت، اور تراویح ویسے بھی چھوڑنے سے تراویح کوئی انسان گنہگار نہیں ہوتا. کیوں؟ اس لیے کہ تراویح یہ فرض اور واجب نہیں، یہ سنت ہے، سنت موقع آپ کہیے، آپ ہمیشہ پڑھتے تھے، لیکن یہ واجب نہیں، اس کے چھوڑنے سے گنہگار نہیں ہوتا انسان، لیکن پڑھنے سے ثواب کا مستحق ہوتا. کتنے بڑے ثواب، غفر لہ، پورے پچھلے گناہ معاف ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے، تو لہٰذا نہیں کر سکتا ہوں اور میں 3 پارے پڑھ کے چاہتا ہوں قرآن ختم کر دوں، یا میرے علاقے میں 3 ہی پارے پڑھتے ہیں لوگ، اس کے علاوہ ہوتی نہیں، 3-3-3 مطلب 3 بار ہوتا ہے لیکن تینوں میں 3-3 پارے پڑھتے ہیں، مطلب پہلے 10 دن 3 پارے چلتے پھر رات کے 10 دن پھر رات، تو میں کیا کروں؟ تو میں کہوں گا پڑھ لیجئے، لیکن پھر وہ 3 پاروں کا حق ادا کرتے ہوئے، وہ رتل القرآن ترتیلا، قرآن میں اللہ نے کہا قرآن کو ترتیل کے ساتھ ٹھہر ٹھہر کر رک رک کر پڑھو. تو لہٰذا اگر وہ 3 پارے ترتیل میں ہو رہے ہیں جیسے کہ قرآن پڑھنے کا حق ہے، تو پھر پڑھنے میں کوئی حرج نہیں ہے. سمجھ رہا ہے بات کو میں کیا کہنا چاہ رہا ہوں؟ ورنہ ہمارے پاس 3 پارے بولے تو کیسا ہوتا ہے، 1 پارہ بھی 1 گھنٹے میں، اور 3 پارے بھی 1 گھنٹے میں، اور 4 پارے بھی 1 گھنٹے میں، اور 5 پارے بھی 1 گھنٹے میں، اور اللہ رحم کرے 6 پارے بھی 1 گھنٹے میں ہمارے پاس. مطلب جس کو ہم کہیں گے وقت تو اتنا ہی ہے، اسپیڈ بڑھتے جا رہی ہے. مطلب کوئی ٹرین 1 گھنٹے میں 100 کلومیٹر چل رہی، کوئی 1 گھنٹے میں 200، کوئی 1 گھنٹے میں 300، کوئی 1 گھنٹے میں 400، مطلب وہ نہیں بدل رہا.
اب اندازہ لگا یہ چھ پارے الحمد اب کیا ہو رہا کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا کہ کس کے پلے کچھ نہیں پڑا تو اگر تین پارے حق ادا کرتے ہوئے ہو رہے ہیں کیسے ہو رہے ہیں کہ عشاء کے بعد نماز شروع ہوئی اور میں سمجھتا ہوں تین پاروں کو کم از کم ساڑھے تین گھنٹے تین سے ساڑھے تین گھنٹے لگنا چاہیے مطلب بہت تیز نہیں لیکن بہت آہستہ بھی نہیں لیکن ایک ایسی ترتیل کے جس میں جس کو کہیں گے ایسا لہن کی جلدی ہو جائے تو بہرحال ہو سکتا ہے کہ تین گھنٹے ساڑھے تین میں ہو لیکن ایک گھنٹہ سوا گھنٹہ ہارڈلی ڈیڑھ گھنٹے سے اوپر نہیں ہے اور جو چھ پارے پڑھتے ہیں بہرحال وہ مشکل بمشکل دو گھنٹے تک جاتے ہیں تو میں کہوں گا پھر تو اس میں حق ادا نہیں ہوا تو لہٰذا اگر کہیں دس پارے ہی مطلب تین پارے ہی پڑھے جاتے ہیں دس دن میں ہی قرآن ہوتا ہے پڑھنے میں تو کوئی حرج نہیں لیکن پھر قرآن کا حق ادا ہو اگر ویسا نہیں ہو رہا ہے تو میں کہوں گا پھر ایسی مسجد میں جائیے جہاں ایک پارا نہیں آدھا پارا ہو رہا ہے یا دس صورتیں ہی ہو رہی ہیں کم از کم بیس صورتیں جو بہت آرام سے ترتیل کے ساتھ ہو رہی ہے تو پھر اس میں انشاءاللہ حرج نہیں لیکن کوئی زیادہ بھی پڑھنا چاہے تین پاروں تک لیکن اس کا اگر حق ادا ہو رہا ہو تو وہ بھی کیا جا سکتا ہے۔ کسی نے سوال کیا وومن ہیئر آسک فدیہ مطلب روزہ چھوڑنے کے بدلے جو کھانا دیا جاتا ہے ان کا سوال ہے وومین آسک فدیہ شوڈ بی گیون ان واٹ فیس اونلی ان واٹ فیس اونلی ون ٹائم میل اور تھری ٹائمس میل کوکڈ ون سیک آف ویٹ اور رائس از سفیشینٹ سیکنڈلی موسٹ آف وومین ڈو اعتکاف ایٹ ہوم پلیز کلیئر دا کانسیپٹ۔ کسی نے سوال کیا کہ ایک خاتون کا سوال ہے کہ فدیہ روزہ نہ رکھنے کے بدلے جو دیا جاتا ہے کیا کرے ایک ٹائم کا کھانا دیں تین ٹائم کا کھانا دیں جو پکا ہوا ہو یا پھر ایک اناج کا تھیلا دے دیں یا پھر ایک چاول کا تھیلا دے دے کیا یہ کافی ہو جائیں گا تو دیکھیے ایک روزے کے بدلے فدیہ ہے ایک مسکین کو کھانا کھلانا۔ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ کا ایک قول ہے اس قول کے مطابق وہ کہتے ہیں جیسا قرآن نے کہا کہ اگر کوئی روزہ نہ رکھ سکے تو وہ کیا کرے وہ ایک مسکین کو کھانا کھلاتا ہے۔ وہ کہتے ہیں کھانا انسان دن میں دو بار کھاتا ہے تو لہٰذا ایک مسکین کو دو ٹائم کا کھانا ہے لیکن قرآن ہی آیت ہے طعام مسکین کھانا کھلاؤ مسکین کو تو لہٰذا عام بات تو یہی ہے جو معروف ہے کہ ایک وقت کا ہے لیکن عبداللہ ابن عباس کے قول کے مطابق دو وقت کا وہ کہتے ہیں تو بہرحال کو اس کو مان بھی لے تو بھی ٹھیک ہے مسئلہ نہیں چونکہ عبداللہ ابن عباس کا قول ہے لیکن میں تو یہ کہتا ہوں عموماً ایک وقت کا کھلائے۔ اب سوال یہ ہے کہ وہ تین ٹائم کھلائیں تو تین ٹائم تو ہے ہی نہیں وہ ایک ٹائم کا ہی ہے یا پھر وہ ایک قول کے مطابق دو ہے تین ٹائم کا کھانا تو ہے ہی نہیں اس لیے کہ رمضان میں ظاہر سی بات ہے روزدار کو آپ فدیہ دیں گے ظاہر سے جس سے آپ کو ڈبل فائدہ فدیے کا فائدہ روزے کا فائدہ لیکن غیر روزدار کو بھی آپ دے سکتے اگر معذور ہے مسکین ہے محتاج ہے بوڑھا ہے وہ ایک الگ بات ہے۔ تو بہرحال ایک ٹائم کا آپ کو کھانا دینا ہے۔ دوسرا کھانا نہ دیتے ہوئے بنا ہوا کیا ان کا سوال ہے ہم کچھ دے دیں اناج تاکہ ہاں یہ بھی ہو سکتا ہے آپ اتنا اناج دے دیں یا اتنے کا اناج دے دیں جو آپ کے ایک ٹائم کے کھانے کے برابر قیمت ہوتا ہو۔ مثال کے طور پر ایک آدمی ایک وقت کا کھانا میں سمجھتا ہوں ساٹھ ستر روپے یا سو روپے تک کھا لیتا ہے اورنگ آباد شہر میں۔ الگ الگ شہروں میں کھانے کے گریڈز الگ ہوتے ہیں اور کوشش کریں جو گریڈ کا کھانا آپ کھاتے وہی کھانا ان کو دیں گے۔ اگر میرا کھانا عام اعتبار سے سو روپے میں ہوتا ہے کسی جگہ تو سو کا دوں گا، میں غریب آدمی ہوں پچاس میں میرا ہوتا تو پچاس کا دوں گا۔ سمجھ رہے یہ نہیں کہ میں کھانا تو سو کا کھاتا ہوں لیکن جب فدیہ دے رہا ہوں تو بیس روپے والا سڑا ہوا پتا نہیں کچھ تو بھی نہیں وہی کوالٹی کا۔ تو بہرحال تو آپ کیا اناج دے تو ہاں آپ اس کھانے کی قیمت کے برابر اناج دے دیں جس میں ہو سکتا ہو ایک ٹائم نہیں مطلب تیس دن کے روزے چھوٹے تو تیس ٹائم نہیں بلکہ ساٹھ ٹائم کھا لے ضرورت پڑنے پر۔ سمجھ رہا میں کیا بول رہا ہوں؟ بولنے کا مطلب یہ ہے میں کھانا کھاتا ہوں ایوریج ہنڈریڈ روپیز کا، سو روپے میں ایک وقت کا کھانا اورنگ آباد میں آتا ہے لیکن جب میں تیس دن کے روزوں کا دوں گا کفارہ مطلب فدیہ تو کتنا ہوں گا تین ہزار روپئے، لیکن اگر تین ہزار روپئے کی میں اگر گیہوں دوں تو کتنے آئیں گے تقریباً بائیس بیس روپے کلو سے بھی اگر گیہوں تو ڈیڑھ کنٹل آ جائیں گے۔ اب ڈیڑھ کنٹل میں تو ماشاء اللہ بہت ہو جائیں گا، سمجھ رہے ہیں نا میں جو بول رہا ہوں؟ تو آپ جو کھانا کھا رہے ہیں اس کھانے کی ویلیو کے برابر پھر اناج دے دیجیے آپ جو کہ ظاہر سی بات ہے زیادہ ہوں گی، زیادہ ہوں گی مطلب وہ زیادہ کھا سکیں گا چونکہ اس میں پورا کھانا نہیں، ٹھیک ہے؟ لیکن بہتر تو یہ ہے، بہتر تو یہ کہ مسکین کو کھانا کھلائے، طعام کا لفظ ہے تو پہلے کیا کام کریں گے آپ معلوم آپ کو؟ دیں گے نہیں اناج، پہلے کھانا کھلائیں گے۔ لیکن اب میں سعودی عرب میں ہوں غریب کہاں سے ملیں گا، لندن میں رہتا ہوں غریب کہاں سے ملیں گا، رشیا میں ہوں غریب کہاں سے ملیں گا، غریب بھی آئیں گا تو کار میں آتا ہوں تو غریب کہاں ملیں گا، تو آپ کیا کریں گے؟ تو پھر آپ بولیں گے یار اب میں غریب کو تو پکا ہوا کھانا کیسا دوں، تو چلو میں انڈیا میں اپنے رشتے داروں کو پیسے بھیج دیتا ہوں۔ تو میں کیا کروں گا پھر پیسوں کا حساب لگاؤں گا نیو یارک میں کتنے میں کھانا ہوتا ہے میرا ایک ٹائم کا، ہاں انڈیا کے حساب سے نہیں بیس روپے والا۔ ایک صاحب زکوٰۃ دے دیتے اللہ رحم کرے، زکوٰۃ کیسی دیتے بتاتا ہوں آپ کو، رہتے تھے نیو یارک میں، زکوٰۃ نکل رہی چار ہزار روپیے ان کے روپیے مطلب فور تھاؤزینڈ ڈالرس اور زکوٰۃ دیتے تھے فور تھاؤزینڈ انڈین روپیز۔ آپ دنیا میں حکومتوں گھما سکتے،
اللہ کو نہیں گھما سکتے، یہ ایسا ہیلا ڈھونڈتے، آپ یہ چاہ رہے کہ اللہ بھی آپ کو تنخواہ بھی پھر انڈین روپیز میں دے؟ $4,000 بولے میرے زکات ہوتی، پیسہ تو پیسہ ہے بولے، میں انڈیا میں بولتا ہوں 4,000 دے تو، میں نے کہا ارے وہ اللہ سے تو مانگتا ڈالر میں اور زکات چکاتا روپیز میں، وہ بھی ایکویلنٹ. ہاں کوئی یہ کر سکتا ہے کہ $4,000 ایکویلنٹ تو کتنا ہوتا ہے آج کی قیمت میں؟ تقریباً 60,000 روپے کا 1,000 روپیہ سمجھو بنے گا، ہے نا، 60 کے مطلب آج کل 2,40,000 روپے زکات ہے وہ، اور انڈیا میں بھی 4 دے رہے ہیں، تو ویسے نہیں. تو میری کاسٹ تھوڑی سمجھ لیجئے، میں $10 میں کھانا کھا لیتا ہوں، تو $10 کے حساب سے ایک مسکین کا کھانا کتنا ہو رہا ہے؟ روز دینا ہے 30 دن کا، تو کتنے ڈالر ہو گئے؟ $300. $300 بولے تو انڈین کرنسی میں 18,000 روپے ہوں گے. اب یہاں ہو سکتا ہے بہت لوگ کھا لے اس کے بدلے میں، لیکن آپ اپنے حساب سے، چونکہ آپ کو دینا تو اس زمین پر تھا ایک مسکین کو، چونکہ وہاں کوئی مسکین ہے ہی نہیں، تو جب آپ انڈیا میں دیں گے تو کوالٹی آف فوڈ تو وہی ہوں گا نا، اس کا گریڈ وہ نہیں ڈاؤن ہوگا، تو آپ یہاں بھیج دیجیے. یہاں ہو سکتا ہے ایک نہیں، 18,000 میں تو میں سمجھتا ہوں ماشاء اللہ مہینہ بھر گھر چل جاتا ہے کسی کا، یہاں تو مہینہ بھر بھی نہیں، میں سمجھتا ہوں کچھ لوگوں کے 3 مہینے چل جائیں گے 6,000 روپے کے حساب. تو بہرحال وہ ایک الگ چیز ہے، تو ہم کو کھانا دینا ہے، اس مسکین کو کھلانا ہے. الگ الگ علاقے کے اعتبار سے نوعیتیں بدل سکتی ہے، کھانے کھانے کی کاسٹ بدل سکتی ہے. تو اگر سمجھ لیجیے آپ کھانا نہیں کھلا سکتے کسی کو، اور ایک تو یہ کم از کم ہے، لیکن فدیہ تو ایک کا ہے، لیکن اگر آپ کو رمضان ہے اضافہ کرنا تو اللہ صدقے میں کنورٹ کر دیں گے زیادہ چیزوں کو، دیجیے نا زیادہ زیادہ، کیوں ہم، یہ تو کم از کم لمٹ ہے، اس سے زیادہ آپ خرچ کر سکتے ہیں نا. تو جہاں ایک مسکین کو آپ دے رہے بھائی یہ تو فدیہ کا ہے، اور دو بھی گھر میں ان کی کھانا نہیں ہے، چلو 2 کو بھی 3 کا کر لیتے ہیں، اللہ اور دیں گے آپ کو. تو بہرحال ایک مسکین کو آپ کو ایک وقت کا کھانا ہے، تو فرسٹ پریفرنس کھلانے کو ہے، کھانے کو فزیکلی کھانا بنا کے کھلائیے. جب آپ کو کوئی غریب نہیں مل رہا تو پھر کیا کریں گے آپ، سیکنڈ پارٹ، اس کھانے کی کاسٹ لے کر اناج پرچیز کر لیجیے. سمجھ لیجیے 3,000 کا کھانا اور ایک مہینے کا، میں اناج پر سے اناج کوانٹٹی میں زیادہ آئے گا، 1.5 کوئنٹل آئے گا انڈیا کے اندر، کچھ جگہ تو اگر سستا لے اناج تو 1500 کے حساب سے 2 کوئنٹل آ جائے گا، جس میں اس کا پورا مہینہ گزر سکتا ہے یا 1.5 مہینہ گزر سکتا ہے. تو بہرحال پھر اس کی کاسٹ دے سکتے ہیں، لیکن فرسٹ پریفرنس کھلانے کو دیجیے، نہ ہو تو پھر اس کی کاسٹ کے بدلے اناج دیجیے، ان شاء اللہ عزیز یہ بھی چل جائے گا. السلام علیکم. اعتکاف میں مطلب تفسیر یا علم حدیث حاصل کر مطلب کر سکتے ہیں کیا؟ اس کے علم حاصل کرنے کے تعلق سے کیا کیا جا سکتا ہے؟ بھائی نے بہت اچھا سوال کیا کہ اگر ہم اعتکاف میں تو کیا ہم تفسیر اور علم حدیث حاصل کر سکتے ہیں؟ تو میں کہوں گا ہاں، اس لیے کہ ظاہر سی بات ہے کہ انسان مکمل طور سے پورا 100% آف دا ڈے نمازوں میں اور ذکر میں نہیں گزار سکتا، ان دا سینس اس معنی میں کہ نماز پڑھ رہا اور تلاوت قرآن کر رہا نہیں ہو سکتا. انسان کی فطرت یہ ہے کہ بہت جلدی جلدی چیزوں سے اکتا جاتا ہے، اس کا نیچر ہے یہ. تو لہٰذا سمجھ لیجئے میں نے 5 تو فرائض ہے، اس کے علاوہ سنت موقعہ کا اہتمام بھی کروں گا، اب چونکہ اعتکاف میں تو ٹائم ہی ٹائم ہے، اس کے علاوہ سنتوں کا اہتمام بھی کروں گا، اس کے علاوہ نوافل بھی پڑھوں گا. جب یہ تمام سے ہوگا تو پھر تلاوت قرآن کروں گا. اب تلاوت قرآن بھی ماشاء اللہ پورا دن نہیں ہو سکتی، ایک پارا پڑھ لیا تو اب اگر میں چاہوں تو قرآن کو پھر معنی سے بھی پڑھ سکتا ہوں. تو ہاں، آپ نماز موقعہ یہ ہونے کے بعد، ذکر و اذکار ہونے کے بعد اگر چاہے تو بالکل تفسیر قرآن کی پڑھ سکتے، چونکہ وہ دین سمجھنے میں شامل ہے. اسی طرح تفسیر میں حدیثیں بھی آ سکتے، یا الگ سے حدیثوں کی کتابیں بھی، یا اسی طرح دینی کتب بھی آپ پڑھ سکتے. اس لیے کہ انسان مکمل طور سے 100% آف دا ڈے نماز اور قرآن نہیں کر سکتا، تو لے گا نماز، کچھ وقت کے لیے قرآن، کچھ وقت ذکر و اذکار، کچھ وقت دعائیں، اور کچھ وقت تفسیر کی کتابیں، اور کچھ وقت حدیث کی کتابیں بالکل آپ پڑھ سکتے ہیں. السلام علیکم. وہ جو مسجد میں جیسا کہ چاروں طرف سب پردہ لگا لیتے، 4-5 جنے ایک جگہ بیٹھ رہے تھے، تو اعتکاف میں کیسا تھا؟ آپ کا الگ الگ خیموں کیسا لگانا اعتکاف کے لیے؟ ہاں میں نے سوال کیا کہ بہت ساری مسجدوں میں ایک ہی خیمہ لگاتے اور سب لوگ اس میں بیٹھ جاتے ہیں، جی تو یاد رکھیے جی میں رکتے بھی اور سوتے بھی ہیں. تو دیکھیے میں یہ کہوں گا، اعتکاف کے لیے جو بات ثابت ہے، صحابیات اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہم دیکھتے ہیں بہت غربت میں گزری ہے. اتنی غربت میں گزرنے کے بعد بھی ہر صحابیہ کے لیے، آپ کی امہات جب اعتکاف میں بیٹھی، سب کے لیے الگ الگ خیمہ لگایا گیا حدیث میں. سب سے پہلے جو ہے عائشہ رضی اللہ عنہا آئی اور کہا اللہ کے رسول میں بھی اعتکاف کرنا چاہتی، تو ان کا ایک خیمہ لگا دیا گیا. پھر حفصہ رضی اللہ عنہا آئی اور کہا مجھے بھی اعتکاف کرنا، ان کا بھی ایک خیمہ لگا دیا گیا. تو وہ الگ الگ خیمے لوگوں کے جو ہے لگا گئے، یہ نہیں کہا کہ جا کے عائشہ کے خیمے میں تم چلے جاؤ، ایک اور لگایا گیا ٹینٹ. اس کے بعد ایک اور صحابیہ زینب آئی تو کہا مجھے بھی اعتکاف کرنا، تو ایک اور خیمہ لگایا گیا، ایک اور ٹینٹ. یہ نہیں کہا کہ تم تینوں ایک ساتھ ہو جاؤ نا، عورتیں تو ہیں اور امہات ہیں، ٹھیک ہے، ایسا نہیں کہا. تو لہٰذا اعتکاف اگر آپ کر رہے ہیں تو ایک خیمہ ہو سکتا ہے بڑا، لیکن اندر پھر سپریٹ پارٹیشنز کرنا ہی پڑیں گے. پارٹیشن چادر سے ہو سکتے ہیں، ایک وہ بڑی چھتری کھول کے ہو سکتا ہے، پلاسٹک کے بڑے ٹینٹس آتے ہیں نا کبھی بارش میں یوز کرتے ہیں، کوئی بھی ہو سکتا ہے. سپریشن، ہر آدمی دوسرے سے الگ، علیحدگی میں اکیلا اپنے رب کے سامنے ہوں گا، یاد رکھیے. تو لہٰذا الگ الگ ٹینٹس، ایک ٹینٹ میں 3-4-5 لوگ، ہاں
اگر ایسا ہی دور اور زمانہ ہے کہ اس کے علاوہ کپڑا ہی اویلیبل نہیں ہے, غربت کا یہ عالم ہے تو ایک الگ بات ہے, وہ ایک سمجھے نا مستثنا ایکسیپشنل کنڈیشنز, لیکن چونکہ ایسا کچھ نہیں ہے لہٰذا ہر آدمی الگ الگ خیمہ بنائے گا اور اپنی الگ عبادت, اور اگر ایک خیمے میں ہے بھی بہت سے لوگ تو ملنا غلط ملت ہونا درست نہیں, بہت سارے لوگ الگ الگ خیمے لگاتے اور پڑے ہوئے خیمے میں رہتے جا کر, وہ بھی درست نہیں, اپنے اپنے خیمے میں رہیں گے اور وہیں عبادتیں کریں گے. کسی نے ایک سوال کیا واٹ از اوتھینٹک دعا فار بریکنگ دا فاس. دیکھیے دعاؤں کے تعلق سے میں ہمیشہ کہتا ہوں حسن المسلم نامی کتاب ضرور آپ لیں, اس میں آپ کو تمام دعائیں جو سنت سے ثابت ہے وہ تمام مل جائیں گی. تو اس دعا کے لیے بھی آپ اگر فاسٹ کو بریک کرنا ہے کہ دعا ثابت ہے یہ آپ کر سکتے, لیکن یہ افطار کی دعا نہیں, افطار کرنے کے بعد ہے, مطلب آپ صلی اللہ علیہ وسلم افطار کر لیتے اور جب پانی وغیرہ پیتے تو رگیں اتر ہو جاتی, تو اب کہتے ذہاب الزما کہ اب کھانا پینا ہو گیا اور رگیں اس سے تر ہو گئی اور اب اجر ہم کو مل جائیں گا, سمجھ رہے ہیں. حسن المسلم دعاؤں کی کتاب سب خرید لیں, چھوٹی کتاب ہوتی ہے ہمیشہ رکھا کیجیے اپنے پاس تاکہ جب ضرورت پڑی مستند دعائیں آپ اس میں سے نکال کر بہرحال پڑھ سکتے ہیں. جی بغیر خیمہ لگائے بھی عبادت اعتکاف کر سکتے, خیمہ لگانا ضروری ہے, اگر نہ لگائے تو اعتکاف اور عبادت جیسا ایک کونے میں بیٹھ کر کر سکتے ہیں. میں نے سوال کیا کہ اگر خیمہ نہ لگایا تو کیا اعتکاف ایک کونے میں بیٹھ کر کر سکتے ہیں, تو میں کہوں گا نہیں, اس لیے کہ سنت سے ثابت نہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مغرب کے بعد مغرب میں داخل ہوتے, مسجد میں رات گزارتے, صبح خیمے میں داخل ہوتے, اور یہ آپ نے ساری زندگی کیا اور امہات نے ساری زندگی کیا, لہٰذا میں کہوں گا نہیں الگ سے آپ خیمے کے بغیر نہ کریں سوائے شرعی مجبوریوں کے. شرعی مجبوری کیا ہے؟ اتنی غربت کا عالم ہے کہ خیمہ لگانے کے لیے پیسے نہیں, ایسا ہو سکتا ہے نا. ایک حال میں جو ہے ایک پچھلے سال جو ہے ایک شیخ تھے, ان کو کسی نے ایک فون لگایا, سائل کا سوال یہ تھا, اور وہ جو مفتی تھے بہت روئے اس سوال کو سن کے. اس شخص نے سوال کیا اور کسی افریقہ کے ملک سے کال کر رہا تھا وہ, اور سوال اس نے کیا کیا اللہ تعالیٰ میرے روزے کو بغیر سحر کے اور بغیر افطار کے قبول کریں گا, چونکہ ان کا کھانے کو کچھ نہیں ہوتا دن بھر, تو سحر بھی بغیر کھائے کے کرتے اور افطار بھی بغیر, مطلب اس کا سوال یہ تھا کیا اللہ میرے اس روزے کو قبول کریں گا, نہ مجھے سحر کے لیے کھانے کو ہمارے علاقے میں کچھ ہے نہ افطار میں ہم کچھ کھاتے ہیں, سمجھ رہے. تو ایسے انسان کا کیا ہے اتنی غربت, تو یہ جب کھانے کو نہیں ہے تو پہننے کو بھی نہیں ہوگا نا, اس کا ظاہر سی بات ہے چندیوں وغیرہ میں رہتا ہوں گا. تو بہرحال ایسے اگر سچویشن ہے تو وہاں کے عالم پھر اس کے لیے فتویٰ دیں گے کیا کرنا ہے, لیکن اگر ہم جس علاقے میں ہوتے ہیں تو ہم کو تو ٹینٹ ڈالنا ہی پڑے گا اور اس میں ہی آپ کو جانا, یہی سنت طریقہ ہے. السلام علیکم. روزے کا فدیہ جو دینا ہے تو دینے والا دور ہے رہنے کو, تو کھانا روز تو نہیں کھلا سکتے, تو اس کا اگر مہینے بھر کا سامان بھر دیا جائے پورا. تو بھائی نے سوال کیا کہ اگر کوئی انسان ہے جس کو فدیہ دینا ہے اور وہ لیکن دور رہتا ہے, مثال کے طور پر وہ یہاں ہے, فدیہ جس کو دینا دوسرے شہر میں, تو کیا ہم ایسا کرتے مہینے بھر کا کھانا بھر کے دے تاکہ وہ کھائے؟ یہ بھی ہو سکتا ہے. مثال کے طور پہ آپ کسی کو فدیہ دینا چاہ رہے لیکن وہ دور ہے اور آپ کا رشتہ دار ہے, جان پہچان والا ہے, زیادہ مستحق ہے, آپ چاہتے کہ وہاں بھیجوں لیکن وہاں آپ جا نہیں سکتے, روز دے نہیں سکتے, تو آپ کھانے کی سامگری, کھانے کا وہ سامان جس میں کھانے کا, اور خاص طور سے یاد رکھیے چاول گیہوں, وہ چیزیں ہوں جو غذائیت بنتی ہوں, جیسے آپ دالیں دیں گے تو غذائیت, دال تو کسی غذا کے ساتھ کھانے والی چیز ہے, وہ ایکچوئل غذا نہیں ہوتی ہے, غذائیت چاول غذائیت ہوتی ہے, ہمارے علاقوں میں گیہوں باجرہ جواری مکہ الگ الگ علاقوں میں, آپ سن کے زمانے میں غذائیت ہوتی تھی کھجور, عرب کھجور کھا کے بھی پیٹ بھرتے تھے اپنا, کھجور اور دودھ, ہمارے پاس کھجور اور دودھ بولے تو آدمی بیمار ہو جائے گا, پیٹ خراب ہو جاتا ہے, ٹھیک. تو پنیر منقع یہ سب غذائیت, تو غذائیت کھانے کی چیزیں, تو ہاں بالکل آپ اگر سمجھ لیجیے وہ آدمی دور ہے جس کو دینا ہے, آپ ایسا بھی کر سکتے کہ اس کو سامان دلا دیں, کیش مت دیجیے لیکن فدیے کے بدلے, ورنہ لوگ کپڑے خریدتے اور کیا کیا کرتے نہیں, کیش نہیں, تام کھانے کا لفظ ہے تو کھانا ہی, اس لیے میں نے کہا کھانا نہیں تو پھر دینا ہے, فرسٹ فیس تو کھلانا ہے, لیکن آپ کا سوال ہے کھلا نہیں سکتے روز نہیں بنا سکتے, وہ آدمی دور ہے واقعی مستحق ہے, تو آپ بھیج دیجیے. ایسا بہت سارے مسلم ممالک ہے جہاں کھانے کچھ نہیں ہے, بہت سارے مسلم امیر ممالک ہے وہ بھیجتے ہیں وہاں, تو کیا جا سکتا ہے تاکہ ان کی مدد ہو, تو آپ اس کو بھیج دیں, طے کرے کہ وہ چیز ملے اس کو کھانے کی چیزیں, ورنہ وہ کچھ بھی لے نہ لے, ورنہ پھر وہ فدیہ ادا نہیں ہوگا, تو طے کرے. ہاں وہ دھوکہ دے آپ کو جھوٹ بول کے الگ بات ہے, طے کرے کہ کھانے کی چیز لے, اور اگر وہ کھاتا ایک مہینہ کوئی حرج نہیں, انشاءاللہ ایسا بھی کیا جا سکتا ہے. ٹھیک, اسی پر اپنی ہم بات کو ختم کریں گے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین, سبحان ربک رب العزت عما یصفون, وسلام علی المرسلین, والحمدللہ رب العالمین.